अच्छा सुनो भाई ऐसा मत कीजिए। धूप पे अल्लाहुम्मा मौलाना मुहम्मद वअला आले सय्यदना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ उलमाए इस्लाम, ख़वातीन इस्लाम, सामईन बज़्म मोहब्बत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दु लिवलिय्यिही वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिही अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु तआला फिल कुरआनिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद, खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम, बल्लगना रसूलुहुन नबीयुल अमीनुल मकीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सारे जहान के मरकज़ी अक़ीदत मुस्तफ़ा जाने रहमत, शम्ए बज़ में हिदायत, कौनैन की जीनत, साहब इन्ना आतैना कल कौसर, जो है कौनैन में सबसे बेहतर व बरतर, रब के प्यारे, दोनों जहां के राज दुलारे, दाई हलीमा की आंखों के तारे, हम गरीबों के टूटे दिलों के सहारे, अंधेरी कब्र में नूर अता फरमाने वाले, पुल से रात पे रब्बे हबली उम्मती की सदाएं लगाने वाले, गर्मी हश्र में दामने करम में छिपाने वाले, हम गुनाहगारों की शफाअत फरमाने वाले, खुदा से हम गरीबों को जन्नत दिलाने वाले, सारी कायनात में सबसे अच्छे निराले और प्यारे हुजूर अहमद मुस्तफ़ा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह आलीजाह में जी लगाकर हदिया दुरूद सलाम पेश करें और पूरा मजमा मिलकर पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना हबीबना मौलाना मोहम्मद मादनिल जुद वल करम, मंबइल इल्म वल हिल्म वल हिकम, बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारी और आपकी मुश्तरका खुशनसीबी है कि अपनी जिंदगी की तमाम रातों में से एक रात आखिरत की याद के लिए, फिक्र आखिरत के लिए, मैंने तो इन निगाहों से मैदान महशर का नक्शा भी देखा है, और जहां मैदान महशर कायम होगा आप मक्का में जाकर देख लेंगे, जिसे मैदान अरफात कहा जाता है। वहां पर जबले रहमत है, जब आप वहां पे खड़े होंगे तो वहीं पे मैदान महशर कायम होगा। और जन्नत और जहन्नम भी देखनी हो तो बदर चले जाइएगा, एक तरफ शुहदाए किराम है और एक तरफ अबू जहल की लाश जिस खंदक में पड़ी थी जहन्नम नुमा है। जन्नत और जहन्नम देखनी हो तो आप मक्के में हरम में देख सकते हैं, एक तरफ सरकार के रोजे जहाँ पे आका पैदा हुए वहाँ लाइब्रेरी बनी हुई है, और जाओ अबू जहल का घर था वहाँ टॉयलेट और बाथरूम बना हुआ है। सारी चीजें इस दुनिया में मौजूद हैं। इन निगाहों ने क्या देखा? सरकार मुफ्ती आजम हिंद ने कहा, उन्हें न देखा तो किस काम की हैं ये आंखें, जो देखने की है सारी बहार आंखों में। इसलिए इंशाअल्लाह
حضرت پیکر و خلوص و وفا علامہ مفتی جہانگیر صاحب قبلہ، ان کی محبتیں، ورنہ اتنی ٹھنڈی میں مسافت میں میں مکہ مدینہ سے آیا تو سمجھیے یہ پہلا جلسہ میں پڑھنے کے لیے آیا۔ ممبئی میں بہت لوگوں نے کوشش کی مگر میں اتنا تھکا تھا کہ میں تقریر کرنے نہیں جا سکا۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی جس جوش جذبے کے ساتھ بیٹھے ہیں، بہت اچھی شاعری آپ نے شاعر اسلام ندیم رضا فیضی ہزاری باغ سے سماعت کی، اور اپنے نائب امام صاحب قبلہ نقیب جلسہ کی بہترین نظامت، خطابت، ساری چیزیں آپ کی دہلیز تک ہے۔ بس زندگی میں یہ یاد رکھیں، دہلیز دل ہے ان کا قدم خیریت سے ہوں، مولا نے رکھ لیا ہے بھرم خیریت سے ہوں۔ ان بجھے چراغوں میں روشنی نہیں ہوتی، مصطفیٰ نہیں ہوتے تو زندگی نہیں ہوتی۔ خود چراغ بن کے جلو وقت کے اندھیروں میں، بھیگ کے چراغوں سے روشنی نہیں ہوتی۔ یہ ہے پیغام دیا میرے اعلیٰ حضرت نے، دین کے غداروں سے دوستی نہیں ہوتی۔ آج کے جلسے سے یہ پیغام لے کر جانا ہے۔ اچھا، جو نوجوان سڑک پر کھڑے ہیں، اصل میں جانتے ہیں شیطان بھی نہیں چاہتا کہ کبھی مسلمان تقریر سنے۔ سرکار مولائے کائنات سے سنو، میری ماں بہنوں آپ بھی سنو، سرکار مولائے کائنات سے ایک شخص نے پوچھا، حضور نماز پڑھتا ہوں تو خیال اچھا نہیں رہتا۔ سمجھ رہے ہیں نا، یہ پرابلم سب کو ہے، سمجھ رہے ہیں یہ پرابلم سب کو ہے۔ کہا حضور جو ہی مصلی بچھا نماز پڑھنے کھڑے ہوئے تو کچن سے لے کر باتھ روم تک اور جتنی رشتہ داریاں ہیں، جتنے پیسے پرس ہیں، سب یاد آ جاتے ہیں، ہے نا۔ اللہ کے ایک ولی کا واقعہ ہے، ایک مفتی صاحب قبلہ فقیہ وقت تھے، انہوں نے کہا یار تم مسجد سے گزرتے ہو، نماز نہیں پڑھتے ہو جماعت سے، تو اللہ کے ولی نماز پڑھنے آ گئے۔ حضرت بلے شاہ جب نماز پڑھنے پہنچے تو نماز ختم ہوئی تو کہا امام صاحب کیا آپ کے پیچھے نماز پڑھے، آپ تو نماز میں مسئلہ سوچ رہے تھے۔ سرکار مولائے کائنات سے کسی نے پوچھا حضور خیال اچھا نہیں رہتا، کہا شیطان اسی کے قریب جاتا ہے جس کا ایمان اچھا رہتا ہے۔ صاحب ایمان کو بہکانے کے لیے شیطان بھی چکر میں پڑا رہتا ہے۔ قسم خدا کی زندگی میں کچھ دیکھو یا نہ دیکھو، میری گزارش ہے تاج محل، لال قلعہ، آگرہ، لندن، پیرس کچھ گھومنے کی خواہش نہ کرو، سارے پیسے جمع کرو اور زندگی میں ایک بار مکہ اور مدینہ چلے جاؤ۔ زندگی میں ایک بار مکہ، میں بھی جب نہیں گیا تھا نا، اور جب میں اپنی ماں کو کہتا تھا کہ ہم لوگ مکہ مدینہ چلیں گے تو میری ماں کو بھی یقین نہیں تھا۔ جب ہم لوگ پہنچے تو میری ماں احد پہ کہنے لگی کہ اب مجھے یہیں پہ چھوڑ دو، اب تو میری آخری عمر ہے، یہیں پہ موت آ جائے۔ کیا نہیں ہے وہاں، لوگ کہتے ہیں چادر کہاں ہے، کسی مدینے میں جانے والے سے پوچھنا کہ ذرا آقا کی جالی کو جھانک کر دیکھنا، لال اور ہرے رنگ کی چادر چڑھی ہوئی ہے۔ جب آقا کے روضے پہ آپ داخل ہوں گے تو باب السلام سے داخل ہوں گے، باب السلام سے داخل ہوں گے۔ قسم خدا کی جنت کی کیاری وہاں ہے، ساری چیزیں وہاں پر موجود ہیں۔ کیا نہیں ہے، سرکار کے ایک پہلو میں ابو بکر ہے، ایک پہلو میں عمر ہے۔ جب جنت البقیع میں چلو تو عثمان غنی ہے، مخدومہ کائنات سیدہ خاتون جنت ہے، ان کے پہلو میں امام حسن ہے، ان کے پہلو میں امام حسین کا سر مبارک ہے۔ آگے بڑھو تو حلیمہ سعدیہ ہے، ابو سعید خضری ہے، حضرت امام زین العابدین ہے، امام جعفر صادق ہے۔ قسم خدا کی 10,000 صحابہ جنت البقیع میں دفن ہے۔ جب احد پر چلیں گے تو حضور کے عزیز چچا حضور سید الشہداء حضرت امیر حمزہ ہیں، 70 شہداء کی قبریں ہیں۔ اور جب آپ مکے میں جائیں گے تو مخدومہ کائنات ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ جنت المعلیٰ میں۔ قسم خدا کی وہاں کا منظر کیا، میں تو ہمیشہ حضرت علامہ حنیف صاحب قبلہ بلبل بنگال علی رحمہ کا ایک شعر بہت بچپن سے میں سنتا تھا، پڑھتا تھا، اجازت ہے تو پڑھ دیتا ہوں، اجازت ہے؟
انشاءاللہ ہم لوگ بیٹھے ہیں، میدان محشر بھی یاد کر کے جانا ہے، اور قبر میں کن کن چیزوں کی وجہ سے عذاب ہے یہ بھی یاد کر کے جانا ہے، اور کن کن لوگوں کی بخشش اور مغفرت نہیں ہوگی یہ بھی جان کر جانا ہے نا، سب کو جاننا ہے۔ اے آمنہ کے چاند مدینہ بلائیے، مدینہ بلائیے، وظیفہ بنا لیجئے پڑھنے کا۔ اے آمنہ کے چاند مدینہ بلائیے، مدینہ بلائیے، اے آمنہ کے چاند مدینہ بلائیے، مرنے سے پہلے گنبد خضرا دکھائیے، خضرا دکھائیے، مرنے سے پہلے گنبد خضرا دکھائیے، خضرا دکھائیے۔ انسان دولت کی وجہ سے وہاں نہیں جاتا، جس نے حضرت ابراہیم کی آواز کو لبیک کہی ہوگی انشاءاللہ وہ ضرور پہنچ جائے گا۔ شرط یہ ہے سبیل پیدا کرنے ہے نا۔ آنکھیں ترس رہی ہے زیارت کے واسطے، زیارت کے واسطے، آنکھیں ترس رہی ہے زیارت کے واسطے، ایک دن حضور خواب میں تشریف لائیے، تشریف لائیے، ایک دن حضور خواب میں تشریف لائیے، تشریف لائیے۔ سب خدا کی عاشقوں، قبر میں کوئی آئے یا نہ آئے مصطفیٰ تو ضرور آئیں گے، قبر میں کوئی آئے یا نہ آئے مصطفیٰ تو ضرور آئیں گے۔ عید سی سو عید ہو قربان میری قبر پر، کہ وہی دیکھیں گی آنکھیں روح انور آپ، کہ وہی دیکھیں گی آنکھیں روح انور آپ۔ قسم خدا کی آج پورے اہل بستی نے مل کر قبرستان میں جتنے مرحومین ہیں سب کے نام آپ نے اِیصال ثواب کی محفل سجائی ہے نا۔ قبرستان جاتے ہیں تو سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ ذرا زور سے بولیں، کیا کرتے ہیں؟ اور ذرا تھوڑی سی پیچھے والے بھی بولیں، کیا کرتے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے، سلام کرتے ہیں تو سلام کسے کیا جاتا ہے؟ اسے جو سنتا بھی ہو اور جواب بھی دیتا ہو، اسے جو سنتا بھی ہے اور جواب بھی دیتا ہے۔ قسم خدا کی آپ کے قبرستان میں بخاری اٹھائیے، ترمذی اٹھائیے، نسائی اٹھائیے، السلام علیکم یا اہل القبور، السلام علیکم یا اہل دیار المومنین، اس طرح کے مختلف الفاظ میں حدیثیں موجود ہیں۔ اب یہ قبرستان کتنا پرانا ہے؟ 100 سال پرانا ہوگا، 150 سال پرانا ہوگا، 200 سال پرانا ہوگا؟ ایمانداری سے بتائیے، جو ہی آپ آئے، بھائی جان خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ اچھا ضرورت سے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے جائیے آئیے۔ ایسے بھی ظاہر سی بات ہے کیونکہ شیطان کو سب سے زیادہ پرابلم ہے نا۔ یہ شہادت گہے الفت میں ہے قدم رکھنا، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان۔ ایسے بھی انڈیا کے لوگ مکہ مدینہ میں بھی جاتے ہیں نا تو اتنا بہترین وہاں کھانا ملتا ہے کہ لوگ کھا کر ہوٹل میں سو جاتے ہیں، انہیں جگانا پڑتا ہے۔ ہمارے یہاں سے جو علماء جاتے ہیں جا کے زبردستی جگاتے ہیں، چلو تم لوگ سونے کے لیے آئے ہو یا عمرہ کرنے کے لیے آئے ہو، زیارت کرنے کے لیے،
لے صاحب جیسے یہاں ہم لوگ جگا رہے ہیں ویسے وہاں ہوٹلوں میں بھی سب کھا کے سو جاتے ہیں، اس لیے سونا نہیں۔ کیا لکھا اعلیٰ حضرت نے؟ سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے۔ جاگیے جاگیے، جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سائے تلے، حشر تک سونا پڑے گا خاک کے سائے تلے۔ جو ہی آیا قبرستان سب نے سلام کیا، السلام علیکم یا اہل القبور۔ اب صاحب کوئی 100 سال سے دفن ہے، کوئی 50 سال سے دفن ہے، کوئی 40 سال سے دفن ہے۔ میں نے ایک چچا کو کھڑا کیا، کہا چچا خیریت؟ آپ نے سلام کیا؟ کہا ہاں کیا۔ میں نے کہا کیا مردوں نے سنا؟ کہا حضور کی حدیث ہے سنا۔ میں نے کہا جواب بھی دیا ہوگا؟ کہا دیا ہوگا۔ میں نے کہا آپ نے کسے سلام کیا؟ کہا جتنے قبرستان میں مردے ہیں۔ میں نے کہا جتنے مردے ہیں کیا سب اللہ کے ولی ہیں؟ مفتی صاحب کہیں گے نہیں مولانا، یہ قبرستان یہی ہے، شرابی بھی دفن ہے، نمازی بھی دفن ہے، حاجی بھی دفن ہے، قاری بھی دفن ہے، صاحب یہاں پہ حافظ قرآن بھی دفن ہے، عالم دین بھی دفن ہے، نیکوکار بھی دفن ہے، بدکار بھی دفن ہے۔ میں نے کہا سلام کیا کاٹ چھاٹ کر کیا؟ کہا نہیں مولانا، جتنے لوگ قبرستان میں دفن ہے، شرابی ہو، نمازی ہو، جواری ہو، جو جس حال میں مرا مومن صاحب ایمان تھا قبرستان میں دفن ہے، ہم نے اسے سلام کیا۔ کہا تب تو سلام سب نے سنا ہوگا۔ کہاں سب نے سنا ہوگا؟ میں نے کہا سنیو ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کر سوچو کہ جب ہمارے گھر کا، آپ کی بستی کا ایک شرابی 100 سال پہلے آپ کے قبرستان میں دفن ہوا، آج آپ سلام کرتے ہو، سلام سن بھی رہا ہے، جواب بھی دے رہا ہے۔ جب آپ مسلمان کا یہ حال ہے تو سوچو جس نبی کے صدقے میں تمہیں ایمان ملا، ہمیں ایمان کی دولت ملی، ساری کائنات کو ایمان کی دولت ملی، وہ مدینے والا مصطفیٰ قبر میں ہمارے سلام کو کیوں نہیں سن رہا ہوگا؟ ہمارے درود کو کیوں نہیں سن رہا ہوگا؟ تبھی تو اعلیٰ حضرت نے کہا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے چھپ جانے والے، قسم خدا کی صاحب اگر زندگی ہے یاد رکھیے گا، یہی وجہ ہے قرآن نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، کمپلسری ہے، مرنا سب کو ہے۔ حسن و جمال والوں تم بھی یاد رکھنا، طاقت و تکبر والوں تم بھی یاد رکھنا، بڑے بڑے زمینداروں تم بھی یاد رکھنا، اپنے حسن پہ نازا لوگوں تم بھی یاد رکھنا۔ آج تجھے اپنا حسن بہت بھاتا ہے، یہ تجھے جوانی بہت بھاتی ہے، آج تو دولت کے نشے میں چور چور ہے، لیکن ایک وقت آئے گا جب موت آئے گی تیرا حسن چکنا چور ہو جائے گا، تیری جوانی خاک میں مل جائے گی، تیرا یہ تکبر مٹی میں مل جائے گا۔ کیا تو نے نہیں سنا فلاں کی جوان بیٹی سوئی تھی سوئی رہ گئی، فلاں کا بوڑھا باپ ہارٹ اٹیک میں انتقال کر گیا؟ کیا تو نے نہیں سنا فلاں کا بچہ چھوٹا تھا انتقال کر گیا؟ موت کمپلسری ہے، وقت مقرر ہے، انسان کو پتا نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے موت نہ 1 منٹ آگے آئے گی نہ 1 منٹ پیچھے آئے گی، جہاں موت لکھی ہوگی آ کر رہے گی۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کی ہے پل کی خبر نہیں، پھر بھی انسان غافل ہے، غفلت کی چادر اوڑھے ہوا ہے، انسان خواہشوں کی وادی میں گم ہے، انسان بھول چکا ہے کہ ہمیں مرنا ہے۔ آج تو پلٹ کے اپنے گھر جانا اور جا کر کے بیٹھ کر رات کی تنہائی میں سوچنا جو تو جس مکان میں تو سویا ہے یا بیٹھا ہے، یہ مکان کل تیرے دادا کا تھا، پرسوں تیرے بابا کا تھا، اس سے پہلے تیرے پردادا رہتے تھے، اس سے پہلے تیری دادیاں اور نانیاں رہتی تھی، آج تو اس گھر میں رہتی ہے، تیرے بعد پھر کوئی اور رہنے والا آئے گا۔ سوچ کیا تیرے دادا باپ دادا جو گئے وہ زمین و جائیداد لے کر کے گئے، وہ دولت و ثروت لے کر کے گئے؟ سلطان رضا کہنا چاہے گا پھر کس بات کا جھگڑا کرتے ہو، پھر کس بات کا لفڑا کرتے ہو؟ کیا تجھے پتا نہیں ہے یہ دنیاوی زندگی، یہ چند روزہ زندگی کے لیے آج تم نے کیا نہیں کیا ہے؟ قسم خدا کی انسان دنیاوی لذتوں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے آج انسان پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ سماج پیمانی پر اتارو ہے، لیکن ذرا اپنے آپ کو موت کے قریب کر کے دیکھو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کرو، قبرستان جایا کرو، اس لیے موت
انسان کے لذتوں کو توڑ دیتی ہے، موت انسان کو گناہوں سے دور کر دیتی ہے۔ جب انسان قبرستان پہنچتا ہے تو اسے اپنے باپ دادا کی یاد آتی ہے، آخرت کی فکر ہوتی ہے۔ لیکن آج کا انسان اتنا سخت دل ہو گیا کہ صاحب قبرستان میں بھی جا کر ہنسی اور مذاق کرتا ہے۔ آج کا انسان اتنا سخت دل ہو گیا، جنازے میں کھڑے ہو کر نیت تو یاد نہیں، دعا تو یاد نہیں، مگر صاحب ہنسی اور مذاق کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اسلام کی شہزادیوں، یہ زندگی چند روزہ ہے۔ پتہ ایمانداری سے تیرے گھر میں 60-70 سال سے زیادہ کوئی عورت زندہ رہتی ہے کیا؟ تیرے گھر میں 60-70 سال سے زیادہ کوئی مرد زندہ رہتا ہے کیا؟ لیکن پھر بھی ذرا سا سوچ، آج فلمی گانے تیرے پاس ہے، آج نمازوں کی قضا کرنا تیرے پاس ہے، آج گناہوں کا بوجھ تیرے پاس ہے، آج چگل کھوری کا بازار تیرے پاس ہے، آج زمانے کی نمائش تیرے پاس ہے۔ ایمانداری سے بتانا میری قوم کے شہزادے اور شہزادیوں، اللہ کے مقدس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یاد رکھنا تم چاہے شب برأت کی رات میں جاگو یا تم شب قدر کی رات میں جاگو، کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں مرنے کے بعد بھی جن کی بخشش و مغفرت نہیں ہوگی۔ کہا گیا یا رسول اللہ وہ کون ہے؟ کہا نمبر 1 شرابی، شراب پینے والا ایسا ہے جس کی بخشش و مغفرت نہیں ہے۔ نمبر 2 ماں باپ کا نافرمان، یہ ایسا ہے جس کی بخشش و مغفرت نہیں ہوگی۔ نمبر 3 یاد رکھنا احسان کر کے احسان جتلانے والا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور صاحب اب معراج کی شب ہے، جنت بھی ملاحظہ کر رہے ہیں، جہنم بھی ملاحظہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کے آنکھوں میں آنسوؤں کے قطرات ہیں۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا بات ہے؟ کہا جہنم یاد کرتا ہوں تو آنکھوں میں آنسوؤں کے قطرے آ جاتے ہیں۔ یا رسول اللہ جہنم میں آپ نے کیا دیکھا؟ کہا سب سے زیادہ میں نے عورتوں کو جہنم میں دیکھا۔ یاد رکھنا اسلام کی شہزادیوں، تم کہو گی سلطان رضا کیا بول رہے ہو؟ میں کہنا چاہوں گا ہاں یہ میری بولی نہیں ہے، اللہ کے نبی نے کہا سب سے زیادہ میں نے عورتوں کو جہنم میں دیکھا ہے۔ صاحب وجہ کیا ہے؟ آج ہمارے سماج میں آج ہماری گھر کی مائیں بہنیں بھی سوچنے کو تیار نہیں ہے۔ کہا کیوں؟ کہا کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کے ہونٹ قینچیوں سے کاٹے جا رہے ہوں گے، کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جنہیں صاحب بال پکڑ کے لٹکا دیا گیا ہوگا، کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جسے الٹے ٹانگ دیا گیا ہوگا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کے پیٹ ہانڈی کی طرف کھول رہے ہوں گے اور آگ کو بھر دیا گیا ہوگا۔ خوب غور سے یاد رکھنا جہنم کا سب سے ادنا چھوٹا عذاب یہ ہے کہ انسان کو آگ کی جوتی پہنا دی جائے گی۔ صاحب معلوم ہے یہ کسے پہنائی جائے گی؟ قرآن نے کہا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، ویل ہے ان نمازیوں کے لیے جو نماز تو پڑھتے ہیں مگر ٹھنڈی ہے ذرا دیر سے پڑھیں گے، گرمی ہے اس وقت کے اس وقت پڑھیں گے۔ جو نہیں پڑھتے وہ اپنا انجام سوچے، لیکن جو پڑھتے ہیں ان کے متعلق کہا نماز میں سستی کی وجہ سے آگ کی جوتی پہنا دی جائے گی۔ جب آگ کی جوتی پہنائی جائے گی یہ بھیجا کھول کر آنکھوں کے ذریعہ نکل جائے گا، صاحب ناک سے نکل جائے گا۔ یہ جہنم کا ہلکا عذاب ہے۔ اب ذرا سوچو، آپ کہو گے سلطان رضا جہنم میں جانا ہے، جھوٹ بولو گے ٹھکانہ جہنم ہے، زنا کرو گے ٹھکانہ جہنم ہے، شراب پیو گے ٹھکانہ جہنم ہے، جہیز مانگو گے ٹھکانہ جہنم ہے، نمازیں چھوڑو گے ٹھکانہ جہنم ہے، بد عقیدہ بن جاؤ گے، ایمان خراب ہو جائے گا، دائمی ٹھکانہ جہنم ہے۔ یاد رکھنا 2 قسم کے جہنم میں لوگ ہوں گے، ایک وہ جو ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، خالدین فیہا، ہمیشہ کے لیے جہنم ہے، یہ کفار و مشرکین ہے، یہ بے ایمان اور بد عقیدے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو صاحب ایمان ہے مگر بدعمالی کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ یاد رکھنا صاحبوں، ویسے لوگ جہنم سے آہستہ آہستہ گناہوں کی سزا پانے کے بعد نکالے جائیں گے۔ آج ہم نیکیوں سے دور ہیں مگر میدان محشر جب قائم ہوگا لوگ ایک ایک نیکی کے لیے ترسیں گے۔ بھائی بھائی کو پوچھنے والا نہیں ہوگا، ماں بیٹی کو پوچھنے والی نہیں ہوگی، پڑوسی کو پوچھنے والا نہیں ہوگا، بیٹا باپ کو نہیں پوچھے گا،
माँ बेटी को नहीं पूछेगी, लोग एक एक नेकी के लिए तरस रहे होंगे। याद रखना, तू तो दुनिया की मोहब्बत में नमाज़ें छोड़ देता है ना, तू तो दुनिया की मोहब्बत में रोजे छोड़ देता है ना, लेकिन जरा सीने पे हाथ रख करके बता, ए मेरी माँ बहनों, तुमने जिन औलादों की मोहब्बतों में नमाजें छोड़ दी, तुमने जिन अपने बच्चों की मोहब्बतों में नमाजें छोड़ दी, क़यामत के दिन कसम खुदा की ये एक नेकियां भी तुझे देने को तैयार नहीं होंगे। ऐसे आलम में तुम्हारा क्या बनेगा? कभी तूने सीने पे हाथ रख करके सोचा है? ए इस्लाम की शहजादियों, आज हमें अपने गुनाहों से तौबा करके जाना है, आज हमें अपने गुनाहों से तौबा करके उठना है। अल्लाह के मुक़द्दस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिनके पेट में आहादी की तरह आग डाली गई होगी और आग उसमें पेट में आग लगी होगी, जानते हो वो कौन लोग होंगे? जिन्होंने खाने से पहले ये नहीं देखा होगा हमने हलाल खाया या हराम खाया। आइए सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा, आप कहेंगे मौलाना हमें कैसे पता चलेगा हलाल क्या है हराम क्या है? आप सिर्फ उलमा से फातिहा कराते हो, आप सिर्फ उलमा से मिलाद कराते हो, आप सिर्फ उलमा से शादी ब्याह की तारीखें रखवाते हो, लेकिन कभी आपने इनसे पूछा मौलाना साहब जहेज मांगना हलाल है या हराम है? ईमानदारी की बात यही है, पता तूने कितनी रकम जहेज मांग कर लिए? ये मुतालबे जहेज इस्लाम में हराम है। आप वलीमा खाने जाते हो, बड़ा VIP वलीमा खाते हो, जाकर के बैठते हो, क्या मुर्ग मुसल्लम है, क्या चिकन चिल्ली है, क्या ललीपॉप है, क्या मौलाना मुर्ग मुसल्लम और बिरयानी है? सुल्तान रजा पूछना चाहेगा, अल्लाह के एक वली ने पूछा अपने शागिर्द से, बता खाना खाने का तरीका क्या है? कहा हुजूर बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना है, आहिस्ता आहिस्ता खाना है, छोटा छोटा लुकमा लेकर खाना है, चिबा चिबा कर खाना है, खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना है, पेट का 3 हिस्सा करना है, एक हिस्सा पानी पीना है, एक हिस्सा खाना खाना है, एक हिस्सा सांस लेने के लिए छोड़ देना है। अल्लाह के वली ने कहा, पगले तुझे खाना खाने का तरीका भी नहीं मालूम है? कहा हुजूर फिर खाना खाने का तरीका क्या है? कहा बिस्मिल्लाह पढ़ने से पहले, खाना लगने से पहले, लुकमा उठाने से पहले ये जानना जरूरी है ये खाना हलाल का है या हराम का है। इस्लाम की शहजादियों, तेरा शौहर लाकर मुर्ग मुसल्लम बिरयानी देता है, पहले देख लेना हलाल की कमाई का लाया है या हराम की कमाई का लाया है। तेरा बाप ला करके तुझे नाशपाती मुर्ग मुसल्लम देता है, पहले पूछ लेना हलाल की कमाई का है या हराम की कमाई का है। हलाल की कमाई की सूखी रोटी खा लेना, हराम की कमाई की बिरयानी पे नजर न डालना। VIP वलीमा खाने वालों, जब वलीमा खाने जाओ तो जरा लड़के वाले से पूछ लो, तुमने कहीं जहेज की मांगी हुई रकम से वलीमा तो नहीं किया है? जैसे जहेज का मांगना हराम है, वैसे ही उस पैसे का वलीमा खाना भी हराम है। अब बताओ जरा सा, कहीं ये एक लुकमा जहन्नम की दहलीज तक तुझे न पहुंचा दे? आज साहब हम इसे सोचने के लिए तैयार नहीं है। आज साहब बाप बड़े मजे से जहेज मांगता है, बेटा मेरा है हम मांगे आपका क्या जाता है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बुरा न मानना, आज का नौजवान शादी के बाद बगल में बीवी को बैठाकर सेल्फी लेता है वलीमा के दिन और तस्वीर डालता है, आई लव माई वाइफ, मैं अपनी बीवी से बेपनाह प्यार करता हूँ। बीवी बोलती है, जालिम तू क्या प्यार करेगा, तूने तो मेरी डोली उठने से पहले मेरे बाप की जमीन भिजवा दी, तूने तो मेरी डोली उठने से पहले मेरी माँ के जेवरात भिजवा दिए, तूने तो मेरी डोली उठने से पहले मेरे भाई की सारी प्रॉपर्टी भिजवा दी। अबे जालिम मैंने तो सुना था तू डॉक्टर है। बाबू खैरियत? ए बाबू खैरियत? गुस्सा उस्सा के नहीं ना भाग रहे हो, जहेज पे तकलीफ कर रहे हैं तो जी बोलिए माशाल्लाह, ऐसी बात है ना, माशाअल्लाह। ये जरूरी है, मैं वो अमल बता रहा हूँ कि लोग इस छोटे लुकमे की वजह से जहन्नम में जाएंगे। जब जहन्नम का बड़ा लुकमा बनेंगे उस वक्त याद आएगा, हाय अफसोस मैंने ससुराल से कुछ नहीं मांगा होता। लोग कहते हैं हम बड़े वफादार हैं। साहब नहीं, जरा गौर से सुनना, मेरी बात आपको बुरी लग जाए ना, जाते वक्त आहिस्ता से वापिस कर दीजिएगा, लेके चला जाओ।
چلا جاؤں گا. قسم خدا کی یاد رکھنا اے اسلام کے شہزادوں، سنو سنو، اسلام بڑا آفاقی مذہب ہے. اب صاحب یہ کہتا ہے بیوی سے کہ بتا میں اپنی بیوی سے بے پناہ پیار کرتا ہوں. بیوی کہتی ہے تو کیا پیار کرے گا؟ میں نے تو سنا تھا تو انجینئر ہے 1 لاکھ کماتا ہے، ماسٹر ہے 50,000 کماتا ہے، بہت بڑا بزنس مین ہے 1.5 لاکھ کماتا ہے. مجھے کیا پتا تو اتنا بڑا بھکاری ہے کہ اپنے پیسے سے ایک ڈولی بھی میرے گھر تک لے کر نہیں آ سکتا ہے. تو میرے باپ کی دی ہوئی موٹر سائیکل پہ مجھے گھماتا ہے، باپ کے دیے ہوئے چین کو پہنتا ہے، میرے باپ کے دیے ہوئے سپاری سوٹ کو پہن کر میرے گھر آتا ہے، پھر کہتا ہے مجھ سے بڑا کوئی نہیں. ارے تو محبت نہیں کرتا، محبت تو میری ہے کہ میں نے نبی کی ایک سنت پہ عمل کرنے کے لیے میں نے پورا خاندان تیری محبت میں چھوڑ دیا، میں نے اپنے ماں باپ کو تیری محبت میں چھوڑ دیا، میں نے بچپن کے گھرانے کو تیری محبت میں چھوڑ دیا، میں تو پوری زندگی تیری دہلیز پہ گزارنے کے لیے آ گئی، میں نے اپنا سب کچھ تیری محبت میں چھوڑا. بتا تو نے میری محبت میں کیا چھوڑا؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے. بتا اگر عورت پوچھ دے بتا تو نے میری محبت میں کیا چھوڑا ہے، تو کیا تو کہے گا ہم نے چین مانگا تھا، سونے کی انگوٹھی مانگی تھی؟ تو میری ماں بہنیں اگر تیرا شوہر شرمندہ ہو جائے تو کہنا چھوڑنا چاہتے ہو نا تو میری محبت میں شراب پینا چھوڑ دو، جوا کھیلنا چھوڑ دو، حرام کھانا چھوڑ دو، ماں باپ کو ستانا چھوڑ دو، گناہوں سے دور ہو جاؤ، آؤ ہم تم مل کر وہ زندگی گزارے جو زندگی مصطفیٰ جان رحمت اور سیدہ خدیجۃ الکبریٰ نے گزاری. کیا بات ہے. سیدہ خدیجۃ الکبریٰ نے گزاری ہے. قسم خدا کی وہ زندگی گزارو. کہے گا وہ زندگی کیا ہے؟ کہے گا وہ زندگی کیا ہے؟ بتا دوں وہ زندگی کیا ہے؟ جی بولیے بتا دوں، بتا دوں. ٹھنڈی نہیں نہ لگ رہی ہے؟ ذرا صرف مرد لوگ دونوں ہاتھ تو اٹھائیے گا نہیں، اٹھا دیجئے گا. ماشاء اللہ زور سے بولیے سبحان اللہ، اور ذرا بولیے الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پوچھنا میری ماں بہنوں سنو، تم سے یہ پوچھیں گے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی زندگی کیا تھی؟ کہنا بہت علی علی کرتے ہو، آؤ تجھے حضرت علی کی دہلیز پہ لے کے چلتا ہوں. حضرت علی کی دہلیز پر قسم خدا کی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی قبر پر جاؤ گے نا آنکھ میں آنسو آ جائے. ان بد عقیدوں نے تو کوئی نشان باقی نہیں رہنے دیا. اب تو وہاں سے جتنے یہ بد عقیدے تھے ان کو بھگا دیا گیا. مگر جنت البقیع کی جنت المعلیٰ جس میں سیدہ خدیجۃ الکبریٰ مدفون ہے، قسم خدا کی جب جاؤ گے نا تو لگتا ہے ساری رحمتیں یہیں برس رہی ہیں. سبحان ساری اللہ. رحمتیں یہیں برس رہی ہیں. حضرت علی سے کسی نے پوچھا حضور آپ ایمان کیسے لائے؟ بولنے سبحان اللہ. اچھا جب کعبہ پہنچیں گے آپ، کعبہ تو معلوم ہے ایک طرف کعبے پہ کھڑے ہیں آپ اور ایک طرف یاد آئے گی اسی کعبے میں حضرت علی پیدا ہوئے. سبحان اللہ. اسی کعبے میں علی پیدا ہوئے. اسی کعبے میں علی پیدا ہوئے. لوگوں تم ہمیں نبی کی ولادت کی خوشی منانے سے روکتے ہو، ارے کعبے کے اندر تو مولود علی ہے. سبحان اللہ سبحان کے اللہ. اندر تو مولود علی ہے. قسم خدا کی کوئی پرابلم نہیں، رحمت ہی رحمت، رحمت ہی رحمت. تو حضرت علی سے کسی نے کہا اے علی آپ ایمان کیسے لائے؟ سننا میری قوم کے بچوں سننا. حضرت علی کہتے ہیں میں چھوٹا تھا، قحط سالی کا زمانہ تھا، آقا کے گھر میں آقا کی کفالت میں چلا گیا، آقا کی کفالت میں چلا گیا. رات کی تنہائی تھی، اچانک میری آنکھ کھلی، کیا دیکھتا ہوں 2 مصلی بچھا ہے، ایک طرف آقا نماز پڑھ رہے ہیں، بغل میں کھڑے ہو کر سیدہ خدیجۃ الکبریٰ نماز پڑھ رہے ہیں. سبحان اللہ. سیدہ خدیجۃ الکبریٰ نماز پڑھ رہی ہے، سیدہ خدیجۃ الکبریٰ نماز پڑھ رہی ہے. قسم خدا کی ان کی نمازوں کو دیکھ کر میں نے اسلام قبول کر لیا. سبحان برا نہ اللہ. ماننا، برا نہ ماننا. ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ہم نماز نہ پڑھیں ہماری بیٹیاں نمازی ہو جائے. آپ سوچتے ہیں ہم شراب پیتے رہے ہماری اولادیں نیک ہو جائے. آپ سوچتے ہیں ہم تاش کے پتے لیتے رہے اور ہماری اولادیں نیک ہو جائے. آپ سوچتے ہیں ہم لاٹری کا ٹکٹ خریدتے رہے اولادیں نیک
नेक हो जाए। कसम खुदा की औलादों को नेक बनाने के लिए माँ को खदीजतुल कुबरा का किरदार अपनाना होगा और बाप को मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का किरदार अपनाना। फिर देखें इंशाअल्लाह, कसम खुदा की हिंदुस्तान में भी रहमत है और मरने के बाद कब्रिस्तान में भी रहमत है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान मरने के बाद कब्रिस्तान में भी रहमत है। फिर पूछेगा, बता सैयदा खदीजतुल कुबरा की आगे की जिंदगी क्या थी? ऐ इस्लाम की शहजादियों और शहजादों, आज के जलसे से ये पैगाम लेकर के जाना है, आज के जलसे से ये वादा करके आपको जाना है, ये इरादा लेकर के जाना है। तुम अपनी बीवी के साथ मार्केट घूम सकते हो, अपनी बीवी के साथ रिश्तेदारियों में जा सकते हो, अपनी बीवी के साथ बैठकर मूवीज और फिल्में देख सकते हो। तो अपनी बीवी के साथ जब सारी दुनिया सो जाए तो रात की तन्हाई में मुसल्ला बिछाकर नमाज क्यों नहीं पढ़ सकते? क्यों नहीं पढ़ सकते? आज यही तो बात है। डॉक्टर इकबाल ने कहा, तुम खान भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो। खान भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो। अरे सच बताओ कि क्या तुम मुसलमान भी हो? सुभान अल्लाह। क्या तुम मुसलमान भी हो? ज़बाने पढ़ भी लिया ला इला तो क्या हासिल? दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। इस दिल को भी मुसलमान बनाओ, इन निगाहों को भी मुसलमान बनाओ, किरदार को भी मुसलमान बनाओ, करेक्टर को भी मुसलमान बनाओ। कसम खुदा की सैयदा खदीजतुल कुबरा से जब आका का निकाह हुआ, मक्के की सबसे अमीर औरत थी सैयदा खदीजतुल कुबरा। मक्के की सबसे अमीर औरत, सुभान अल्लाह। सबसे अमीर औरत, दुनियाए इस्लाम की सबसे अमीर औरत। मक्का पूरी दुनिया के बीचों बीच में है और पूरी दुनिया के लोग वहां तिजारत करने जाते हैं, क्योंकि काबा 0 पॉइंट पर है, वहां से पूरी दुनिया फैली है, पूरी दुनिया फैली है। तो सारी दुनिया के लोग तिजारत करने जाते, और जब वहां पे जो तिजारती मेला लगता, अपने यहाँ बिजनेस का मेला लगता है ना, मेला लगता, तो उसमें 99% माल अकेले सैयदा खदीजतुल कुबरा का होता है। इतनी अमीर औरत। जब आका से निकाह हुआ तो निकाह यूं ही नहीं हुआ। निकाह की फरमाइश कैसे हुई जानना चाहते हैं? बता दूं? बता दूं, इजाजत है? आज तो लड़की वाले भी बुरा न मानिएगा, आप लोग भी दौलत देखकर शादियां करते हैं, आप लोग भी शरबत देखकर शादियां करते हैं, बुरा ना मानिएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आका ने सैयदा फातिमा का निकाह किया तो हजरत अली के पास रहने के लिए घर था? बोलिए, नहीं था। उनके पास सैयदा फातिमा के जोड़ा लाने के लिए पैसा था? नहीं था। आज का कोई बाप ऐसे लड़के से करेगा? बोलिए, क्या था अली के पास? आहा, वो दौलत थी जो दुनिया में किसी के पास क्या बात। नबी ने कहा, अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। अली दौलत नहीं चाहता, अली तो वो है जो मुट्ठी बंद करके फकीर को दे दे तो मोती बन जाता है। ये तो दौलत बांटने के लिए आए हैं। कसम खुदा की, आज भी आप पूरी दुनिया में जाए, पूरी दुनिया में जहां जाना हो आप जाए, हर जगह देखेंगे ना दान बक्स लगा रहता है। दान बक्स समझते हैं ना? दान बक्स समझते हैं ना? लेकिन मक्का मदीना में जाएंगे, कहीं दान बक्स नहीं मिलेगा, कहीं दान बक्स नहीं। कमाल की बात है। और खर्च इतना है, खर्च इतना है, कसम खुदा की, आप तो अपना घर उतना साफ नहीं रखते हो जितनी वहां की सड़कें साफ रहती है। अच्छा, वहां कोई मांग भी नहीं सकता, मांगेंगे आप तो आपके ऊपर जुर्माना लग ही जाएगा। वहां आप देने के लिए आए। वहां की पुलिस प्रशासन के पास न AK-47 है, न हाथ में डंडा है, लेकिन काम इतना मजबूत है कि कोई पर भी नहीं मार सकता।
कोई पर भी नहीं मार सकता। मैंने साहब से पूछा क्यों? कहा हम किस पे डंडा चलाएंगे? अगर मक्के में है तो ये सब मेहमाने खुदा बनकर आए हैं, और मदीने में है तो सब मेहमाने मुस्तफा बनकर आए हैं। सुभान अल्लाह। बन करके आए हैं। वहाँ के पुलिस वाले साहब आपको नरमी से समझाएंगे, आपको हिलने डोलने नहीं देंगे, आपको कानून को फॉलो करना ही करना है। कसम खुदा की ईमानदारी तो हमने वहाँ देखी, सदाकत और शराफत को हमने वहां देखा। हाथ में AK-47 नहीं, मगर खौफ ये है कि पुलिस वाला बोल दे तो लोग सब सीधी कर लेते हैं, सब सीधी कर लेते हैं। कसम खुदा की सुने इस्लाम की शहजादियों, सुनो नबी ने अपनी बेटी का निकाह किया तो दौलत देख करके नहीं, सरवत देख कर नहीं, मौला अली का इल्म देख कर किया, मौला अली के तकवा और परहेजगारी को देख कर किया, मौला अली के ईमान को देख कर किया, मौला अली की बहादुरी को देख कर किया। इस्लाम की बेटियों, तुम कॉलेजों में पढ़ती हो, तुम डिवीजन सेक्टर जाती हो, कहीं ऐसा ना हो किसी हसीन आवारा और अमीर लड़के की अपाची देखकर दिल दे बैठना, उसकी स्कॉर्पियो और बोलेरो देख करके दिल दे बैठना, उसके मोटे सोने के चैन और उसकी कीमती मोबाइल को देखकर दिल दे बैठना नहीं। साहब ये जिंदगी तो चंद रोजा है। वो नौजवान तुझे अपनी हवस का शिकार बना सकता है, लेकिन तुझे वो इखलाक नहीं दे सकता जो हजरत अली ने खातून जन्नत को दिया है। ये इखलाक एक मोमिन सालिह दे सकता है, एक मोमिन कामिल दे सकता है। यही वजह है कि बादशाह की शहजादी है, अल्लाह ने बादशाह को इतने मालो दौलत से नवाजा है, इतनी मालो दौलत से नवाजा है, पूछो मत इस्लाम के शहजादों कितनी मालो दौलत से नवाजा है। अल्लाह अल्लाह बादशाह की एक ही बेटी है, हुस्न जमाल की मलिका है, मगर खौफे खुदावंदी सीने में है, खातून जन्नत का किरदार सीने में है। बाप ने कहा बेटी मैं तेरा निकाह करना चाहता हूँ। बेटी ने कहा बाहुजूर मैंने जिंदगी के मजे बचपन से लेकर अब तक बहुत लूटे हैं, मेरा निकाह करना तो अपनी हुकूमत का जो सबसे मुत्तकी परहेजगार नौजवान हो उससे कर देना। बाप ने कहा बेटी जहाँ तकवा हो वहाँ दौलत की उम्मीद न करना। कहा अब्बू जान कोई फिक्र नहीं है। बादशाह ने वजीर को हुक्म दिया जा और जा करके तलाश कर अपनी हुकूमत में सबसे मुत्तकी परहेजगार लड़का कौन है। बादशाह रात की तन्हाई में जामे मस्जिद में पहुंचा है, देखा एक दुबला पतला खूबसूरत नौजवान, रात की तन्हाई है, रब की बारगाह में सर ब सुजूद है, गिड़गिड़ा रहा है मौला मैं गरीब इंसान हूँ, दिन भर कमाता हो, माँ बाप की खिदमत करता हो, तेरी बारगाह में आने में ताखीर हो जाती है, ए मौला मेरी हाजिरी को कबूल कर ले। पूरी रात खुदा की बारगाह में गिड़गिड़ाता है। वजीर अपना बिस्तर दरवाजे पे डाल देता है, फजर की नमाज वजीर भी पढ़ता है। जब वो फकीर पढ़ करके निकला है नौजवान, वजीर ने कलाई थामी, कहा चलो तुझे बादशाह ने बुलाया है। नौजवान का चेहरे का रंग भी बदल गया। नौजवान ने कहा इस गरीब का बादशाह से क्या लेना देना। कहा नहीं चलो तुझे बादशाह ने बुलाया है, चलना पड़ेगा, मैं वजीर हूँ तुम चलो। इतना सुनना था, कहा चलो ले चलो। क्या कहना चाहता है तेरा बादशाह। जब बादशाह ने लड़के को दूर से ही देखा, उसके चेहरे की नूरानियत को देखकर खड़ा हो गया, हाथ बांध कर खड़ा हो गया। कहा शहजादे मेरी एक आरज़ू है, हर जगह लोग बादशाह से मांगते हैं, मगर आज बादशाह तुझसे अपनी लड़की का रिश्ता मांगना चाहता है, तू मेरी बेटी से निकाह कर ले। उसने कहा बादशाह सलामत। कहा मैं गरीब। कहा आपकी बेटी हुस्न की मलिका और महलों की रानी। कहा नहीं मेरी बेटी को वो गुमान न करना जो तू सोचता है, मेरी बेटी तेरे साथ जी सकती है। कहा लेकिन अल्लाह के नबी ने मर्दों की भी कुछ जिम्मेदारियां दी है, ठीक है मैं निकाह कर लूंगा, लेकिन मेरी एक गुजारिश है। कहा क्या। कहा गुजारिश ये है आप अपने महल में मेरी बीवी को रहने के लिए कमरा दे देना, निकाह के बाद आप अपना खाना मेरी बीवी को न खिलाना, मैं मेहनत के कमाऊंगा और अपनी बीवी को खिलाऊंगा। घर में मेरे माँ बाप हैं, पहले उनकी खिदमत करके तब आऊंगा, मेरे घर में इतनी जगह नहीं कि आपकी बेटी को ले जा करके रख सकता हो। अल्लाह अल्लाह, इधर निकाह होता है। निकाह के बाद लड़की अपने कमरे में चली जाती है। नौजवान
صبح کو اٹھتا ہے کمانے کے لیے نکل پڑتا ہے، جب نکلا ہے جنگل میں جا کر دن بھر محنت کرتا ہے اور کر کے واپس لوٹا ہے تو آج ڈبل محنت کر کے پیسہ لایا ہے، 2 جگہ راشن خریدتا ہے، ایک جگہ خرید کر پہلے گھر پہنچتا ہے، خود بناتا ہے، ماں باپ کو کھلاتا ہے، خدمت کرتا ہے، خدمت کرنے کے بعد دوسری گیٹھی اٹھا کر اور نماز عشاء پڑھ کر محل کی طرف چلا ہے۔ کسی نے پوچھا تھا اے نوجوان بتا تو کما کر آج تیرا سسرال تو بادشاہ کے گھر ہے، پھر تو کما کیوں رہا ہے؟ کہا اللہ کے نبی نے فرمایا ہے دنیا کی سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو انسان اپنی محنت سے حاصل کرے، جو اپنے پسینے سے حاصل کرے۔ اور سن، میں جو سب سے پہلے ماں باپ کے پاس گیا، اس لیے مرد کی کمائی میں پہلا حق اس کی ماں اور اس کے باپ کا ہے اور دوسرا حق اس کی بیوی اور بچوں کا ہے۔ برا نہ ماننا اسلام کے شہزادوں، آج تم نے ماں باپ کا حق بھلا دیا ہے، آج تم نے ماں باپ کو ٹھکرا دیا ہے، آج تو ماں باپ کو پوچھنے کو تیار نہیں ہے۔ اسلام کی شہزادیوں، آج تیرا شوہر کماتا ہے، تم بھی کہتی ہو میرا شوہر کمائے پورا میرا قبضہ ہے، تم اس کی بوڑھی ماں کو اپنی ساس کو ڈانٹ دیتی ہو، پیسہ لے کر اس بڑھاپے میں کیا کرے گی؟ تو 400-500 روپے کافی ہے۔ قسم خدا کی اسلام کہتا ہے، اسلام کا یہ قانون ہے، مرد کی کمائی میں پہلا حق بیوی کا نہیں، پہلا حق اس کی ماں کا ہے۔ جب تک ماں زندہ ہے بیٹے کی ذمہ داری ہے کمائے تو ماں سے کم پوچھ لے، امی بتا تجھے کتنے پیسے کی ضرورت ہے، بچہ تجھے کتنے خرچے کی ضرورت ہے۔ قسم خدا کی آج تم نے ماں باپ کو محتاج بنا کر کے رکھ دیا ہے۔ یاد رکھنا کل بروز محشر جو لوگ ماں باپ کے نافرمان ہوں گے ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جب تک کہ ان کے ماں اور باپ ان سے راضی نہیں ہو جائیں گے۔ یہ تمہاری عبادتیں، یہ تمہاری نمازیں، یہ تمہاری ریاستیں یہی رکھی کی رکھی رہ جائیں گی۔ قسم خدا کی اے اسلام کے شہزادوں، آج کے جلسے سے یہ پیغام لے کر کے جانا، آج کے بعد کمانا تو کمانے کے بعد سب سے پہلے اپنی دولت کو کہیں خرچ کرنا تو اپنی ماں کے قدموں میں، اپنے باپ کی محبت میں خرچ کرنا۔ اسلام کی شہزادیوں، تم بھی اپنے شوہروں سے کہنا اے میرے شوہر کمائی لے کر آئے ہو، پہلے مجھے نہ اپنی ماں کو پوچھ لو۔ اگر تیرا شوہر شادی کے بعد تجھے کہتا ہے چل تجھے ممبئی لے کر رہتا ہوں، دلی لے کر رہتا ہوں، کہنا کیوں ماں باپ کو چھوڑنا چاہتے ہو؟ کہے گا ہاں، کہنا ماں باپ کو چھوڑنے سے پہلے مجھے چھوڑ دے۔ کہے گا کیوں؟ کہہ دینا جو بیٹا ماں باپ کا نہیں ہو سکتا وہ زندگی میں بیوی اور بچوں کا کب ہوگا؟ جس ماں نے جنم دیا جب اس ماں کا نہیں ہو سکتا تو جس بیوی سے نکاح کیا ہے، اس لیے کہ وہ تو خود جانتا ہے بیویاں ہزاروں مل سکتی ہیں۔ قسم خدا کی تم اپنی ساس کی قدر ماں کی طرح کرنا، قسم خدا کی تیری اولادیں بھی تیری قدر ماں کی طرح کرے گی، تیری اولادیں بھی تیری قدر ماں کی طرح کریں گی۔ مگر آج کا بیٹا اتنا بزدل ہو گیا، ذرا سا بریک لگا کر کے سن لو، آج کا بیٹا اتنا بزدل ہو گیا، جس ماں باپ نے پرورش کی پالا۔ آؤ مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ آقا کریم نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ تجھے ماں باپ کا رتبہ معلوم ہے؟ یا رسول اللہ بتایا جائے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں محمد ابن عبداللہ عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا، قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا، صحابہ میرے پیچھے نماز پڑھ رہے ہوتے، میری ماں آمنہ خاتون پردے کے پیچھے سے آواز دیتی اے بیٹے محمد ابن عبداللہ مجھے تیری ضرورت ہے، تو میں نماز چھوڑ کر ماں کی خدمت میں اچھا یہ چاروں ایک ہی ساتھ دنیا میں آئے تھے، دیکھ رہے ہیں؟ اچھا ماں کل پوچھے گی کہ بتا تو نے جلسے میں کیا سیکھا، تو کہے گا اصل میں جب ماں باپ میں تقریر ہو رہی تھی نا تو ہم اٹھ کر چلے آئے۔ کاہے چلے آئے؟ تو شیطان بھی کہتا مت سن لے گا تو ماں کی خدمت کرنی پڑے گی۔ اچھا دیکھیے ذرا سا سوچئے، سینے پہ ہاتھ رکھ کر، یہ نوجوان، برا نہ ماننا میری ماں بہنوں، یہ میرے فحش جملے نہیں ہیں، یہ نوجوان 3 گھنٹہ کمبل میں چھپ کر موبائل دیکھتے ہیں رات کی طرح۔ آنے والا دن یاد رکھیے گا شادی سے پہلے میڈیکل جانچ کرانا پڑے گا۔ جی آپ کبھی یاد رکھیے گا میرے جملے کو،
آنے والا وہ دور آ رہا ہے کہ بغیر میڈیکل جانچ کے کسی لڑکے کی شادی نہیں ہوئی۔ وجہ یہ ہے کہ شادی کے بعد ایک باپ اگر لڑکا نامرد نکل گیا تو پھر دوسری شادی کے لیے اتنے پیسے انتظام کہاں سے کرے گا؟ اس لیے نوجوانوں، رات کی تنہائیوں کو یوٹیوب اور موبائل پہ گزارنے کے بجائے مالک و مولا کی یاد میں گزارو، رب قدیر کی یاد میں گزارو۔ یہ جو تمہاری جوانی ہے بڑی قیمتی ہے، اس کی حفاظت کرو، بچا کے رکھو۔ اور جلسوں سے اٹھ کر کے چلے جانا یہ کمال کی بات نہیں ہے، اپنی زندگی کی حفاظت کرنا یہ کمال کی بات ہے، یہ کمال کی بات ہے، برا نہ مانیے گا۔ اللہ کے مقدس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نماز چھوڑ کر ماں کی خدمت کے لیے چلا جاتا۔ فقہا کہتے ہیں یہ نفل نماز کا مسئلہ ہے، غور سے یاد رکھنا۔ لیکن آج کا بیٹا تو نوکری چھوڑ کر بھی نہیں آتا، کاروبار چھوڑ کر نہیں آتا، ماں بستر مرگ پر پڑی ہے، بستر مرگ پر ماں پڑی ہے، بیٹے کو فون لگایا جاتا ہے، بیٹا ڈر سے فون ریسیو نہیں کرتا کہ ماں بیمار ہے، پیسہ بھیجنا پڑے گا۔ باپ سلی گوڑی آئی سی یو میں بھرتی ہے، بیٹا فون نہیں اٹھاتا، بیوی کہتی ہے تو ہی ایک بیٹا ہے، تو ہی ایک بیٹا ہے۔ لیکن وہی بوڑھا باپ، اے بیٹا اے لڑکا، سب کیا ہو گیا جی؟ یہ موبائل جب سے آیا نا برباد ہو گیا۔ یہ موبائل بہت بڑا خطرہ ہے نا۔ قسم خدا کی جلسوں کو پرخلوص بنائیے، اب پرخلوص نیت لے کر آئیے۔ اب وہ نوجوان کیا سیکھے گا؟ شیطان بھی یہی چاہتا آپ نہیں سیکھے۔ سوچو ذرا سا، وہ باپ جو اسپتال میں تیرا انتظار کرتا رہا، وہ ماں جس کی نگاہیں بستر مرگ پر تجھے تلاش کرتی رہی، آج وہی باپ جب انتقال کر جاتا ہے تو جو ہی انتقال کی خبر بیوی اب کرتی ہے، ہیلو جلدی آ جائیے گا ورنہ گاؤں والے کیا کہیں گے۔ کتنا ضمیر مر گیا، گاؤں والے کیا کہیں گے۔ اب بیچارہ فون کرتا ہے، مفتی صاحب السلام علیکم، خیریت سے ہے؟ کہا میں فلاں بول رہا ہوں، کہیے؟ کہا سنیے، مشین لا کر کے باپ کی لاش رکھ دیجئے، ایمرجنسی ٹکٹ لے رہا ہوں، جب تک نہیں آؤں جنازہ نہیں ہوگا۔ قسم خدا کی میرے دوست، اب تو آ کر باپ کی خدمت نہیں کر سکتا، اب تو آ کر اپنے باپ پہ دولت قربان نہیں کر سکتا، اب تو آ کر تو اپنے باپ کا پاؤں نہیں دبا سکتا۔ اب تو تیرا باپ دنیا سے جا چکا ہے، جب باپ زندہ تھا تو بھی تو تکلیفیں دیتا رہا، جب ماں زندہ تھی تو بھی تو تکلیفیں دیتا رہا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا 3 کام میں جلدی کرو۔ نمبر 1، جب نماز کا وقت ہو جائے تو نماز پڑھنے میں جلدی کرو۔ نمبر 2، جب بیٹا بیٹی جوان ہو جائے تو شادی کرنے میں جلدی کرو۔ نمبر 3، جب کوئی انتقال کر جائے تو دفن کرنے میں جلدی کرو۔ نماز کا وقت ہو، نماز نہ پڑھو گے نماز قضا ہو جائے گا۔ بیٹا بیٹی جوان ہو جائے، وقت پہ نکاح نہیں کرو گے، زنا کر لیں گے، نسلیں خراب ہو جائیں گی۔ ایسے ہی جب کوئی انتقال کر جائے، جنازہ نہیں پڑھو گے، دفن نہیں کرو گے تو لاشا خراب ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جلدی دفن کرو۔ اب 4 دن تک لاش پڑی ہوئی ہے، بیٹے کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ارے اب تو دبئی سے بھی دعا کرے گا تو خدا قبول کرے گا، تو سعودی سے بھی دعا کرے گا تو قبول کر لے گا۔ آنے کے بعد اب جو غریب بھائی گاؤں میں کھیتی کر کے باپ کا علاج کراتا تھا، خدمت کرتا تھا، اسے ڈانٹے گا، سنو پیسہ نہیں ہے تو پیسہ لے لو، قیمتی کفن لگنا چاہیے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، جب غریب بھائی آنکھوں میں آنسو قطرات یہ کہتا نہیں مولانا صاحب جب میں پوری زندگی باپ کو کھلا سکتا ہوں تو آج میں اپنے پیسے سے کفن بھی دے سکتا ہوں، تو کہتا کیا میں بیٹا نہیں ہوں؟ سلطان رضا کہنا چاہتا ہے، کس نے کہا کہ تو بیٹا نہیں ہے؟ کس نے کہا تو اس ماں کا لاڈلا نہیں ہے؟ بیٹا تو آج بھی ہے، اور بیٹا تو اس وقت بھی تھا جب تیری ماں اسپتال میں دوا کی تو گھونٹ کے لیے ترس رہی تھی۔
बेटा तो तू उस वक्त भी था जब तेरा बाप आईसीयू में सांसों के लिए तरस रहा था। बेटा तो तू उस वक्त भी था जब तेरे बाप को इलाज के लिए पैसे की जरूरत थे। जब आज सिर्फ तू कफन के लिए पैसे लेकर के आया है, लेकिन जब दवा की जरूरत थी तो तू कहाँ था? जब तेरी माँ को आईसीयू में पैसे की जरूरत थी तो तेरा खजाना कहाँ था? ऐ मेरी कौम के शहजादों, दिल से मोहब्बत करो। तुम मरने के बाद माँ बाप की मोहब्बत का जितना इजहार करते हो, अगर आधी मोहब्बत जिंदगी में कर लो तो तुझे जन्नत में जाने की कोई रोक नहीं सकता। क्या नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, पैगाम हक, इस्लाह मुआशरा। आधी जिंदगी, आधी मोहब्बत बस अगर जिंदगी में कर लो ना, इसलिए मैं गुजारिश करूंगा ऐ इस्लाम के शहजादों, तुम 1 लाख खर्च करके आते हो, 50,000 खर्च करके आते हो, मत खर्च करो। माँ बाप इंतकाल कर गए, खून कर दो। इमाम साहब अच्छी तरह दफन कफन करा दीजिए, वही बैठकर कुरान की तिलावत करो, दुआ करो। जब छुट्टी मिले तो गाँव आओ, आने के बाद मुफ्ती साहब के पास जाओ। मुफ्ती साहब की बिला 50,000 रुपया उस पर टिकट में लगा था, मैंने इसे बचा करके रखा है। मैं चाहता हूँ मैं अगर तेरे बाप ने गरीब बहन को छोड़ा है तो अपने पैसे से उसका निकाह कर दो। तेरे बाप ने गरीब भाइयों को छोड़ा है, उनके बिजनेस का इंतजाम कर दो। अगर सब खुशहाल है तो वैसी 50,000 रुपए को लो, मुफ्ती साहब के पास जाओ, कहो हुजूर मैं माँ के जनाजे में ना आ सका, अब्बा के जनाजे में ना आ सका, ये 50,000 रुपए है, इसे लीजिए, मेरे बाप के नाम पर गांव के किसी गरीब बच्चे को हाफिज़े कुरान बना, आलिम दीन बना दीजिए। कसम खुदा की मेरे दोस्त, एक दिन तुम खाने में बाप के जितना खर्च करते हो, ये दिखावे वाली मोहब्बत न करो, दिल वाली मोहब्बत करो। कसम खुदा की, फिर देखना तेरी माँ की दुआएं तेरे साथ होगी, तेरे बाप की दुआएं तेरे साथ होगी, वरना याद रखना मौत की सख्ती भी तुझे झेलाएगी। यही वजह है अल्लाह के नबी जन्नत में टहल रहे हैं, एक सहाबी रसूल के कुरान की तिलावत की आवाज आ रही है। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने पूछा जिब्रील ये किसकी तिलावत की आवाज है? कहा आका आपके चहीते सहाबी हारिसा बिन नुमान की तिलावत की आवाज है। आका ने मुस्कुराकर कहा बेशक हारिसा अपनी माँ की बड़ी खिदमत करता था, ये उसकी माँ की दुआओं का असर है। वो कुरान मदीने में पढ़ता है, आवाज जन्नतुल फिरदौस में सुनाई। इसलिए इस्लाम के शहजादों, तुम कहते हो जिंदगी में कामयाबी नहीं मिलती, जिंदगी में कामरानी नहीं मिलती। आज कब्रिस्तान आए हो, कल अजमेर शरीफ जाओगे, परसों के छौचा शरीफ जाओगे, आकर कहोगे मौलाना साहब हमने तो बहुत चादरें चढ़ाई मगर काम नहीं बना। सुल्तान रजा पूछना चाहता है, आला हजरत ने लिखा मजार शरीफ पर एक चादर चढ़ाओ ताकि पता चले ये अल्लाह के वली की कब्र है। बाकी कहा बाकी चादरों के पैसे को उन वलियों के नाम पर गरीबों में खर्च करो, यतीमों में तकसीम करो। ये ठंडी का जमाना है, जरूरी नहीं है 1000 चादरें मजार पर चढ़े। आज तो बेटे का हाल ये है, मजार पर 5000 की चादरें चढ़ाता है और बाप को ईद में एक अच्छी लुंगी भी खरीद कर नहीं देता, माँ बाप को ईद में एक अच्छा कपड़ा भी खरीद कर नहीं देता। सुनो, तुम सिर्फ मजारों पर जाते हो लेकिन वलियों के किरदार को नहीं पढ़ते। हिंदुस्तान के सबसे बड़े वली का नाम हजरत ख्वाजा गरीब नवाज है। ख्वाजा गरीब नवाज के वालिद गिरामी का नाम हजरत ख्वाजा गियासुद्दीन हसन है। मैं कहना चाहता हूँ जाओ तुम वलियों के मजार पर, तो मैं कहता हूँ 550 की चादरें मत चढ़ाओ, 50 रुपए की फूलों की चादरें चढ़ाओ, 450 रुपए बचा करके लाओ और लाने के बाद मौलाना साहब के पास जाकर हजरत गरीब नवाज के नाम पर ये 450 रुपए लीजिए, ठंडी का जमाना है, गरीब नवाज के नाम पे कंबल खरीद कर किसी गरीब के बदन पे चुपके से डाल दीजिए। अच्छा है, काम चल गया तो किसी गरीब बच्चे के लिए कापी किताब कलम खरीद दीजिए। और से मेरी
बात सुनना, तुम कहते हो माँ बाप को नाराज करके अजमेर जाने वालों, माँ बाप को नाराज करके कछौछा जाने वालों, माँ बाप को नाराज करके मक्का मदीना जाने वालों, माँ बाप को नाराज करके न तेरी कोई इबादत कबूल होगी, न तेरा हज कबूल होगा, न तेरा उम्रा कबूल होगा, न तुझसे गरीब नवाज खुश होंगे। यही वजह होगा है कि देखा होगा आपने, बहुत सारे लोग हैं घूमते रहते हैं मगर काम उनका बन नहीं पाता। पूछिएगा कहीं तेरी माँ नाराज का, हजरत बस माँ ही तो नाराज रहती है। माँ को राजी करते रहो, बाप को राजी करते रहो। इंसान है, नाराज होंगे, खुश भी हो जाएंगे। सुनो ख्वाजा गरीब नवाज के वालिद गिरामी है, अल्लाह अल्लाह ड्यूटी ये हजरत ख्वाजा गियासुद्दीन हसन माँ की हर रोज खिदमत में लगे रहते। जब मुअज्जिन अज़ान देता अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, आज लोग कहते हैं कामयाबी कहाँ है, हर रोज मुअज्जिन कहता है हैया अलल फलाह, हैया अलल फलाह। आओ कामयाबी इधर है, आओ कामयाबी इधर है। जिधर कामयाबी है उधर मुसल्ला नहीं बेचता, जिधर कामयाबी है उधर आपका कदम नहीं उठता। कसम खुदा की ख्वाजा गियासुद्दीन हसन आजान होती तो वुज़ू करके माँ के पास जाते, सलाम करते, खिदमत करते। अम्मी जान राजी है, इजाजत है नमाज पढ़ने जाऊं? माँ मुस्कुरा कर कहती बेटा बेटा तू नमाज पढ़ने जा, और जरा अपनी माँ के लिए भी एक मुसल्ला बिछा दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माँ के लिए भी एक मुसल्ला बिछा दे। कसम खुदा की बताओ शहजादों, क्या आज तुम भी अपनी माओ के लिए मुसल्ला बिछाते हो? माँ तो हमारी नमाज ही नहीं पढ़ती। इस्लामी शहजादियों, आज के जलसे से पैगाम लेकर जाना, घर जाना ना सुबह को उठना, माँ को लिए गर्म पानी देना। अम्मी उठ जाओ वजू करके, मुझे बहुत ठंडी लग रही थी। जिनके घर ठहरा था अल्लाह उन्हें सलामत रखे। बहुत खिदमत की उन्होंने, बहुत खिदमत की, नमाज पढ़वा दी, ये सबसे बड़ा काम किया उन्होंने। आप माँ बाप के लिए गर्म पानी करें। कसम खुदा की मैं जब पढ़ता हूँ ना, पढ़ता हूँ कभी कभी किताबें, कभी कभी वक्त तो बहुत कम मिलता, दिल पिघल जाता है। एक नौजवान अपने बाप के साथ जेल में कैद हो गया। बाप को गर्म पानी से वजू करने की आदत थी। बाप बेटा की आंखों में आंसू आ गए तो जेल में जो रोशनी जल रही थी ना, बेटे ने पानी उस पे रख के गर्म कर दिया। बाप को वजू कराया, बाप बेटे नमाज पढ़ने लगे। जब दारोगे जेल को पता चला तो उसने चराग को हटा दिया। लेकिन बाप की मोहब्बत, बेटे ने कहा अब्बा हुजूर घबराए नहीं, ठंडी है। मैंने सुना है ये दिल गर्म रहता है, ये दिल गर्म रहता है। बेटे ने बाप की मोहब्बत में पानी को लिया और पानी के बर्तन को अपने कलेजे पे रखकर गर्म करना शुरू कर दिया, गर्म करना शुरू कर दिया। जब पानी वजू के लायक हो गया तो बेटे ने कहा अब्बा हुजूर वजू कर ले। बाप ने पूछा बेटा आज तो रोशनी भी नहीं है, बता तूने कैसे पानी गर्म किया? कहा मेरे बाप ये जो दिल तेरे लहू से बना है ना, आज बेटे ने इसी दिल पे रख के पानी को गर्म किया है। मेरे बाप ने के आंखों में आंसू आ गए, सजदे में गिरा, दुआ करता है मौला मेरे बेटे ने अपने कलेजे पे रखकर मेरे लिए पानी गर्म किया है, मौला मेरे बेटे के ऊपर जहन्नम की आग को हराम कर दे। कसम खुदा की तुम भी रात की तन्हाइयों में बाप की खिदमत करो, माँ से रात की तन्हाइयों में दुआएं लो। तेरी माँ की दुआ, कसम खुदा की मैं ये नहीं कहता पीर की दुआएं काम नहीं करती, लेकिन कब काम करेंगी? जब तेरी माँ की दुआ तेरे साथ, कब काम करेगी? जब तेरे बाप की दुआ तेरे साथ होगी। बुरा ना मानना, पीर को बहुत मोटा लिफाफा देते हो, हमें भी देते हो, ठीक है देते हो, लेकिन कभी जिंदगी में माँ को भी चुपके से लिफाफा दे दिया करो। अल्लाह, कभी बाप को भी चुपके से लिफाफा दे दिया करो। आओ ना कमाओ तो कुछ पैसे रखो। कसम खुदा की ये दुआएं जो तुझे मिलेंगी ना, तेरी जिंदगी की सारी कमाई पर वो चंद पैसे भारी पड़ जाएगा, बेशक चंद पैसे भारी पड़ जाएंगे। ख्वाजा गियासुद्दीन हसन की माँ ने कहा बेटा मुसल्ला बिछा दे। ख्वाजा गियासुद्दीन हसन मुसल्ला बिछाए। जब मस्जिद को जाने लगे मस्जिद को, दोस्तों ने कलाई थाम ली। कहा गियासुद्दीन इतना तो बताओ, इतना बताओ। कहा क्या बताऊं? हम वजू करके मस्जिद को जाते हैं, तू कहाँ जाता है? कहा मैंने आका की एक हदीस का मुताला किया।
کا وہ حدیث کیا ہے؟ کا وہ حدیث یہ ہے کہ اس شخص سے اللہ اور اس کے رسول راضی نہیں ہوتے جس شخص کے اس کے ماں اور باپ راضی نہیں ہوتے۔ جب سے میں نے اس حدیث کا مطالعہ کیا ہے، میں خدا کے گھر میں حاضر ہونے سے پہلے، نبی پہ درود پڑھنے سے پہلے، تحیات میں ولیوں پر سلام پڑھنے سے پہلے میں اپنی ماں کے پاس جاتا ہوں، ماں کو راضی کرتا ہوں، اس لیے کہ جب ماں راضی ہو جائے گی مسجد کو جاؤں گا، سجدہ کروں گا، خدا راضی ہو جائے گا، درود پڑھوں گا، مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے، سلام پڑھوں گا، سارے خدا والے مجھ سے راضی ہو جائیں گے، میری دنیا بھی حسین ہو جائے گی، آخرت بھی حسین۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت، جس نے زیارت قبور مفتی سلطان رضا صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، زندہ باد زندہ باد۔ قسم خدا کی سنو سنو، آج تم قبرستان میں آئے ہو، ایصال ثواب صرف یہی نہیں ہے کھڑے ہو کر کے ہم نے فاتحہ پڑھ لیا، ایصال ثواب صرف یہی نہیں ہے ہم نے کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کر لی، ایصال ثواب یہی ہے تیرا بوڑھا باپ قبر میں ہے مگر اس نے غریب اولادیں چھوڑی ہیں، اپنے غریب بھائی کی مدد کر دینا یہ بھی ایصال ثواب ہے، غریب بہن کے گھر میں کھانا پہنچا دینا یہ بھی ایصال ثواب ہے، تیرے باپ کے غریب دوستوں کی مدد کرنا یہ بھی ایصال ثواب ہے، تیرا باپ دنیا سے چلا گیا، تیری ماں دنیا میں زندہ ہے نا، ماں کی خوب خدمت کرنا، کہنا امی جان ابا نہیں رہے تو کیا ہوا، میں آپ کا بیٹا ہوں، آج سے اپنے دل کی بات مجھ سے کہنا، اللہ جتنی دولت دے گا ماں میں تیرے قدموں میں نچھاور کر دوں گا، تیرا باپ قبر میں ہوگا، ہر جمعہ کو اس کے سامنے نامہ اعمال پیش ہوتے ہیں، جب تیرے باپ کے سامنے فرشتے اعمال لے کر جائیں گے، میرا بیٹا میری بیوی پہ پیسے خرچ کرتا ہے، میرا بیٹا اپنی بہنوں کا خیال رکھتا ہے، میرا بیٹا اپنے بھائیوں کا خیال رکھتا ہے، میرا بیٹا رشتہ داروں کا خیال رکھتا ہے، میرا بیٹا میرے دوستوں کا خیال رکھتا ہے، قسم خدا کی تیرا باپ قبرستان سے دعا کرے گا تیری دنیا بھی حسین ہو جائے گی اور آخرت بھی ماشاءاللہ، اچھا پیغام۔ آخرت بھی حسین ہو۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا قرآن بھی پڑھیے، فاتحہ بھی پڑھیے، درود بھی پڑھیے، سلام بھی پڑھیے، مگر جب بات دولت کی آئے بتاؤ ذرا سا سینے پہ ہاتھ رکھ کر سوچو، اسی قبرستان میں نہ سب کو آنا ہے، بات چل رہی تھی بادشاہ سلامت کی بیٹے کی، بادشاہ سلامت کی بیٹی کی، بات کہاں سے نکلی کہاں پہنچ گئی، میری تقریر تھوڑی سی پھیلتی ہے، طویل ضرور ہوتی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں نے بوجھ محسوس نہیں کیا ہوگا۔ اسلام کے شہزادوں آؤ سنو سنو، جب ماں باپ نیک ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، بیٹا وفادار تھا، پہلے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، پھر بیوی کے پاس محل میں داخل ہوتا ہے، میاں بیوی کھانا بناتے ہیں کھاتے ہیں اور پوری رات مسلے پہ گزار دیتے ہیں، ہر روز کا نوجوان کا یہی معمول تھا۔ مہینہ گزر گیا، بیوی حیرت میں پڑ گئی، اتنا نیک لڑکا، مہینہ گزر گیا مگر آج تک کبھی اس نے مجھ سے تنہائی میں ملاقات نہیں کی۔ بیٹی روتی ہوئی باپ کے پاس گئی، آنکھوں میں آنسو کے قطرات دیکھ کر باپ سمجھ گیا، بیٹی نے ماں سے بات کہی، ماں نے شوہر سے، باپ نے بلایا، کہا میرے داماد تم میری حکومت کے سب سے حسین و جمیل خوبصورت اور سب سے نیک نوجوان ہو، بتا تم نے آج تک حقوق زوجیت کی ادائیگی کیوں نہیں کی؟ نوجوان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اللہ، آنسو آ گئے، غور سے سننا میری ماں بہنوں، آنسو آ گئے، آنسو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نوجوان نے کہا ابا حضور، ابا حضور آپ بادشاہ وقت ہیں، میری بیوی کے باپ ہیں، میرے بھی باپ ہیں، رشتوں کی قدر کرنا میں جانتا ہوں، مگر اتنا بتائیں آپ کے محل میں حلال کتنا آتا ہے اور حرام کتنا آتا ہے آپ کو پتا ہے؟ اللہ، بادشاہ نے کہا شہزادے مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ میرے محل میں حلال کتنا آتا ہے اور حرام کتنا آتا ہے۔ کہا اے بادشاہ تجھے تو اتنا بھی پتہ نہیں کہ تیرے پاس حرام کی کمائی کتنی اور حلال کی کمائی کتنی کا نہیں پتا؟ کہا اسی پیسہ کو تو اپنی بیٹی کو کھلاتا تھا۔ کہا کھلاتا تھا؟ کہا ایک دن حرام کھانے کے بعد 40 دن تک اس کا اثر باقی رہتا ہے اور 40 دن تک نماز روزہ نیکیوں میں مزہ نہیں ملتا۔ آج آپ کو بھی جب نیکیوں میں مزہ نہ ملے نا تو کبھی دیکھیے گا کہیں ہم بے ایمانی کے کھیت میں
बेईमानी के खेत की फसल तो नहीं खा रहे हैं, बेईमानी की प्रॉपर्टी की दौलत तो नहीं खा रहे हैं, बेईमानी किए हुए मकान में तो नहीं रह रहे हैं। कसम खुदा की सीने पे हाथ रखकर मेरी बात का बुरा ना मानना, जब कब्रिस्तान आए हो तो सुन के जाना ही पड़ेगा, सुन के जाना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ किसी की नहीं चलती। जितने लोग आपस में लड़ते थे, हम खान साहब है, आप जुल्हा है, दुनिया बैकवर्ड है, फॉरवर्ड है, कब्रिस्तान में जाकर पूछो ना, इलेक्शन में जो लड़ते हैं मरने के बाद सब एक ही जगह दफन है। कोई लड़ाई, अरे बोलिए, कोई झगड़ा, कोई कहता हम उसके पास नहीं बैठेंगे, कोई कहता हम इस कब्रिस्तान में दफन नहीं होंगे जहाँ पूरे गांव के लोग दफन हुए हैं। अब बरादरी में बुला दो, साहब फला मेरे घर आया है, का फला आएगा तो मैं नहीं आऊंगा, तो आहिस्ता से कान में कहना, फला इसी कब्रिस्तान में दफन होगा, तुम भी दफन मत होना। क्या बात है, फला इसी कब्रिस्तान में दफन होगा, तुम भी दफन न होना। हुए नामवर बेनिशा कैसे कैसे, जमी खा गई पहलवा कैसे कैसे, तुझे पता नहीं है वो ताकत के गुरूर में कौम को तोड़ने वालों, वो ताकत के गुरूर में कौम को टुकड़ों में बांटने वालों, ये तेरी जवानी, ये तेरी पार्टियां, ये तेरा तकब्बुर, ये तेरा गुरूर, ये तेरी दौलत, ये ताकत सब यही रह जाएगी। मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। कुरान ने कहा हमने तुझे इसी मिट्टी से बनाया है, फिर तुझे उठाकर इसी मिट्टी में डाल देंगे और बरोज़े महशर फिर तुझे इसी मिट्टी से उठाएंगे। कुरान ने कह दिया तेरी औकात तो एक मिट्टी है, मिट्टी। तो अपने आप को कितना बड़ा समझ बैठा है, कितना बड़ा तकब्बुर का पुजारी बन गया है। कसम खुदा की तकब्बुर न करना, गुरूर न करना, तकब्बुर न करना। कसम खुदा की तकब्बुर करने की जरूरत नहीं है। मैं अर्ज कर रहा था इस्लाम के शहजादों, उसने क्या कहा, हलाल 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 कितना आता, हराम हमें भी मजा न मिले ना। कसम खुदा की आपकी औलादें नेक नहीं हो रही है, आप सोचिए हम हलाल खिला रहे हैं या हराम। हमारी बीवियां नेक नहीं हो रही हैं, सोचिए हम हलाल खिला रहे हैं या हराम। हमारे रिश्तेदार नेक नहीं है, फिर सोचे आप। लेकिन आओ जरा सा सुनो, नौजवान ने कहा है बादशाह सलामत, मैंने उसी दिन कहा था हलाल और हराम पता नहीं, इसलिए मैंने फैसला किया 40 दिन पहले मेहनत की कमाई अपनी बीवी को खिलाऊंगा, ताकि हराम का असर उसके बदन से खत्म हो जाए, फिर उससे मुलाकात करूं, ताकि अल्लाह मेरी बीवी को भी पाकीज़ा कर दे, मेरी नस्लों को भी पाकीज़ा कर दे। कसम खुदा की जब नौजवान ने ऐसा किया तो अल्लाह ने उसी की गोद में अब्दुल्ला इब्ने मुबारक जैसे अजीम आलिम दीन को जन्म दिया। अब्दुल्ला मुबारक जैसे अजीम वली कामिल उसकी बीवी की गोद में जन्म लिए। कसम खुदा की इस्लाम के शहजादों, आज हमारा मामला क्या है, हम भी नाचते, हमारी बीवियां भी नाचती है, हम भी माज़ल्लाह शराब पी रहे हैं, बीवियां भी पी रही है, हम भी अय्याशी में डूबे, हमारी औरतें भी अय्याशी में डूबी है। जब ऐसे आलम में दो अय्याश मिलेंगे, नाचने वाले और बजाने वालों का मिलन होगा, तो गोद में नाच गाने और बाजे वाले जन्म लेंगे। और कसम खुदा की मुत्तकी और परहेजगार लोगों का मिलन होगा, तो उसी गोद में गौसे आजम जैसे शहजादे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, इस्लाह मुआशरा, मजहब इस्लाम, जश्न ज़ियारत क़ुबूर, सरज़मीन झिंगीबारी। कब्रिस्तान में आने से पहले 3 काम करो। नंबर 1, माँ बाप की नाफरमानी से तौबा करो। बोलिए सुभान अल्लाह, और जरा प्यार से बोलिए सुभान अल्लाह, और जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। कसम खुदा की क्या करेंगे माँ बाप के साथ। सुनो सुनो, मुस्तफा जाने रहमत ने क्या किया। आज तो हम अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते, कद्र नहीं करते। कौनैन के ताजदार मेराज की शब में जब सिदरा जब पहुंचे आका करीम मस्जिद अक्सा में, तो हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक सब खड़े थे, सब खड़े थे। नबी की ये शान के सारे अंबिया आका की ताज़ीम में खड़े हैं, मगर वही मुस्तफा मस्जिद नबी शरीफ में है और अम्मा हलीमा चली आ रही है। अम्मा हलीमा चली आ रही है, आका की नजर पड़ी, फौरन खड़े हो गए।
صحابہ بھی کھڑے ہو گئے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ساری دنیا آپ کی تعظیم میں کھڑی ہوتی ہے, یہ کون پاکیزہ عورت ہے جن کی تعظیم میں میرا پیغمبر کھڑا ہے؟ آقا نے مسکرایا, کہا صحابہ نہیں پہچانتے, یہ میری دودھ پلانے والی ماں حضرت اما حلیمہ ہے جن کی تعظیم میں تیرا پیغمبر کھڑا ہے. آقا صرف کھڑے نہ ہوئے بلکہ اپنی چادر مبارک کو اتارا, زمین پر بچھا دیا, کہا امی جان آپ کے بیٹھنے کی جگہ وہ نہیں, آپ کے بیٹھنے کی جگہ یہ ہے. اے میری قوم کے شہزادوں, آج کے جلسے سے پیغام لے کر کے جاؤ. آج کے بعد ہمارا ماحول کیا ہے؟ ہم اوپر بیٹھے ہیں, ماں نیچے بیٹھی ہے, باپ نیچے بیٹھا ہے, ہم آپس میں چیمبر میں بیٹھے, باپ چپراسی کی طرح کھڑا ہے. نہیں نہیں, آج کے بعد جانا, تو بھی بیٹھا ہے, بغل میں تیری بیوی بھی بیٹھی ہے, بغل میں تیرے بچے بھی بیٹھے ہیں, اتنے میں تیری بوڑھی ماں, تیرے بوڑھے باپ تیرے سامنے آ جائے, فوراً تعظیم کے لیے کھڑے ہو جانا. بیوی سے کہنا تم بھی کھڑی ہو جاؤ, بچوں سے کہنا تم بھی کھڑے ہو جاؤ. تیری بیوی اور بچے تجھ سے پوچھیں گے بتا ماں باپ کی اتنی عزت کیوں کرتا ہے؟ کہنا پگلی کل تک نہیں جانتا تھا, آج میں نے قبرستان کے قریب جلسے میں جان لیا ہے. تم اور ہم جس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں وہ نبی تو دودھ پلانے والی ماں کے لیے مسجد نبوی شریف میں کھڑے ہو گئے. میں تو اس ماں کے لیے کھڑا ہوں جس نے دودھ بھی پلایا ہے, 9 ماہ پیٹ میں کھلنے جگر بھی پلایا ہے, جس نے انگلیاں پکڑ کے چلنا بھی سکھایا ہے. جب میں ننگے بدن دنیا میں آیا تو سب سے پہلے جس نے دکھ سہ کر, مصیبتیں سہ کر میرے جسم پر اپنے آنچل کا کپڑا اڑھایا وہ میری ماں ہے. جس نے انگلیاں پکڑ کے چلنا سکھایا وہ میری ماں ہے. جس نے اپنے لبہائے ناز کو میرے منہ میں ڈال دیا وہ میری ماں ہے. جس نے میری غلاظتوں کو دھو کر مجھے صاف ستھرا کیا وہ میری ماں ہے. قسم خدا کی, نبی مسجد نبوی میں ماں کے لیے کھڑے ہو گئے, اس لیے میں گھر میں اپنی ماں کے لیے کھڑا ہو گیا. بتائیں ایمانداری سے کتنے نوجوان ہیں جو آج کے بعد اپنی ماں کی تعظیم کریں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے تو. کتنے نوجوان ہیں جو کریں گے؟ ماشاءاللہ سارے لوگ کریں گے. ماں کی بھی عزت کرنا, باپ کی بھی عزت کرنا. کل ہو کر کوئی یہ نہ کہے کہ جلسے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یاد رکھیے گا یہ جلسے اسی لیے سجتے ہیں, عیاشیوں کے لیے نہیں سجتے. یہ ہاٹ اسپاٹ نہیں ہے کہ لڑکیوں سے ملن ہوگا. میں ادھر کے جلسوں میں اکثر بولا کرتا ہوں, نہیں, جلسوں میں آؤ پاکیزہ نیت لے کر آؤ. لڑکیاں آئیں سیرت فاطمہ سیکھ کر جائیں, اور مرد آئیں تو سیرت مصطفیٰ سیکھ کر سیرت مصطفیٰ سیکھ کر کے جائیں. قسم خدا کی اپنے حسن کی حفاظت کرو, اپنی جوانی کی حفاظت کرو, اپنی مال و دولت کی حفاظت کرو. اگر تم نے یہاں حفاظت کر لی تو قسم خدا کی جنت میں تو وہ ملے گا کبھی تم نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا. یہاں کا سارا حسن و جمال فیل ہے, فیل ہے اس حسن کے سامنے جو مرنے کے بعد کچھ قبر میں دیکھنے والا, قبر میں دیکھنے والا وہ کمال حسن حضور ہے. یہ گمان نفس جہاں نہیں, وہی پھول خار سے دور ہے, وہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اور جنت میں جو حوریں ملیں گی اتنی خوبصورت ہوں گی, اتنی خوبصورت کہ اگر دنیا میں ایک بار جھانک دیں تو سارے لوگ ان کے حسن کو دیکھ کر بے ہوش ہو جائیں. اب صاحب بیویوں کو ٹینشن ہوگا تو ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ سمجھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اگر بیویاں نیک ہے جنت میں گئیں تو یہ ان حوروں سے بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور یہ ان 70 حوروں کی ملکہ ہوں گی, 70 حوروں کی ملکہ ہوں گی. مگر میاں بیوی جنت میں جانے والا کام کریں گے تب نا. سمجھ رہے ہیں نا؟ اچھا صاحب, سنا ہے آپ نے سنا ہے نا کہ صدقہ جاریہ کرو. علماء کہتے ہیں مرنے کے بعد صدقہ جاریہ زندگی میں کر دو تاکہ مرنے کے بعد نیکیوں کی انکمنگ چالو رہے, ہے نا؟ انکمنگ سمجھتے ہیں نا آپ؟ اب ترقی یافتہ دور ہے, انگلش آپ نہیں سمجھیے گا تو کون سمجھے گا, ہے نا؟ ہاں ماشاءاللہ سمجھنا پڑتا ہے, سمجھنا پڑتا. آج کل ہماری مائیں بہنیں, ہماری اسلامی بہن نے کہا مولانا صاحب آپ بھی کیا تقریر کرتے ہیں. میں نے کہا کیا بات بولیے, کوئی پرابلم؟ کہا آپ تو ایک دم نوکر بنا کے رکھ دیجیے گا عورتوں کو. میں نے کہا بہت مصیبت ہے. ہم نے کب کہا آپ نوکر بنیے؟ کہا بتائیے, آپ کہتے ہیں بچہ ہے, ہم لوگ عورتیں ہیں جب میکہ میں رہتے ہیں تو ماں باپ کی خدمت, سسرال میں آ گئے تو شوہر کی خدمت, پھر بچے ہوئے تو بچوں کی خدمت. پوری زندگی ہم لوگ نوکرانی بن کر کے گزارتے ہیں. صبح اٹھیے تو وہی روٹی بیدن. ارے مولانا صاحب کوئی اور زندگی بتائیے. میں نے کوئی پرابلم نہیں ہے, اگر آپ کا شوہر امیر ہے تو نوکرانی رکھ لیجیے,
काफिर भी नौकर। मैंने कहा नौकर ये नहीं, नौकर तो वो है जो एरोप्लेन में खट रही है। मैंने कहा बहुत आप अमीर कबीर हैं, कभी प्लेन में चढ़ी हैं? हाँ चढ़े। मैंने कहा प्लेन में, एक प्लेन में 250 यात्री होते हैं और 4 लड़कियां होती हैं, बैच लगा होता है पावर गर्ल्स। ये दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला है। काम क्या है? जो ही सब यात्री बूढ़ा लंगड़ा बहिरा काना डेढ़ा जो भी दाखिल हो वेलकम स्वागतम। अगर सामान नहीं रख पाया तो सामान उठा के रखना है। फ्लाइट चल रही है, बटन दबा दिया, एक्सक्यूज मी सर क्या चाहिए? वाटर। इतना तो बीवी भी खिदमत नहीं करेगी, वो बेचारी मजबूरी है। अब 4 लड़कियां मिलकर 250 यात्रियों की खिदमत करती है, खाना भी खिलाती है, चाय भी पिलाती है, पॉलिथीन लेकर सबका जूठा भी उठा के डालती है। कोई झगड़ा कर लिया तो भी उनको झगड़ा नहीं करना है। आज तक कभी किसी ने कहा कि ये नौकरानी है? कह देगा तो FIR हो जाएगा। और वो बीवी जो खातूने जन्नत की सुन्नत अदा कर रही है उसे नौकरानी कहा जा रहा। कसम खुदा की इस्लाम की शहजादियों, इस्लाम ने तुझे एयर होस्टेस नहीं बनाया, इस्लाम ने तुझे कॉल गर्ल्स नहीं बनाया, इस्लाम ने तुझे मॉडल गर्ल्स नहीं बनाया, इस्लाम ने तुझे सेक्स वर्कर नहीं बनाया। इस्लाम ने तुझे बेटी है तो बाप के लिए रहमत बना दिया है, बहन है तो भाई के लिए मोहब्बत बना दिया है, बीवी है तो शौहर के लिए हम सफर और उसकी मलिका और रानी बना दिया है, और तू माँ है तो बेटों के लिए तेरी कदमों के नीचे जन्नत बिछा दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत इस्लाह मुआशरा मुफ्ती सुल्तान रजा साहब क़िबला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इस्लाम तेरे चाहने वाले न रहे, तू जिसका चांद था आज वो हाले न रहे। मालूम है बीवी अगर शौहर की वफादार हो, सुनो सुनो सुनो, कब्रिस्तान बगल में है। सब औरतों को मालूम है कब्रिस्तान। दुनिया में एक औरत ऐसी भी गुजरी है, सारी औरतें कब्रिस्तान पहले जाती है और जन्नत और जहन्नम का फैसला बाद में। समझ रहे हैं ना, फैसला बाद में। मगर सैयदा खदीजतुल कुबरा जब इस्लाम कबूल की, आका की जिंदगी में आई तो सबसे अमीर औरत थी, और जब इंतकाल हुआ तो दुनिया की सबसे गरीब औरत थी। इतना भी पैसा आका के पास नहीं था, सारी दौलत इस्लाम की राह में कुर्बान कर दी। उनकी कुर्बानी की दास्तान क्या कहना मेरी कौम के नौजवानों। आका करीम से की बारगाह में गई, कहा आका जी मैं भी आपकी हूँ और ये खजाना भी आपका है। इस्लाम की परवरिश हुई है जी, सुभान अल्लाह। इस्लाम जिस गोद में परवरिश पाया वो सैयदा खदीजतुल कुबरा है। सैयदा खदीजतुल कुबरा है। सैयदा खदीजतुल कुबरा ने देखा था कि आका चल रहे हैं तो बादल साया कर, आका से बड़ा अमीन कोई नहीं है। तब अपने गुलाम से कहा जाके पूछो मुझसे निकाह करेंगे। आका ने एक बार भी नहीं कहा खदीजा से कहो दौलत दोगी तो निकाह करूंगा। वो जहेज मांगने वाले होना तो ये चाहिए था कि आका तय करते, मगर आका ने नहीं मांगा तो तुम क्यों मांगते हो? तुम क्यों मांगते? आज के जलसे से पैगाम लेकर जाओ, अपने माँ बाप से कहना मेरे बाप डॉक्टर बनाए हो, इंजीनियर बनाए हो, प्रोफेसर बनाए हो, मैं कब्रिस्तान के पास जाकर आया हूँ, ना एरोप्लेन लेकर जाऊंगा ना मोटरसाइकिल लेकर जाऊंगा। मेरे बाप मेरा निकाह मस्जिद में कर देना, मैं बारात लेके नहीं जाऊंगा, मगर खुदारा ससुराल में ना बेचना। कहेगा फिर वलीमा कहाँ होगा? कह देना कि सैयदा अम्मी आयशा का वलीमा तो एक प्याले दूध से आका ने किया, मैं कमाऊंगा जो मिलेगा उसी से मैं वलीमा मुख्तसर कर लूंगा, मगर ससुराल में न बिकने को तैयार हूँ न किसी को बेचने के लिए तैयार। न बिकना। सैयदा खदीजतुल कुबरा ने जब कहा, आका ने कहा खदीजा मालूम है ना माल मुझे पसंद नहीं, मैं सब तकसीम कर दूंगा। सैयदा खदीजा बैठ गई, कहा आका जी तकसीम कीजिए। सुभान अल्लाह, तकसीम कीजिए। सारी दौलत आका ने बांट दी, गुलाम बच गए। आका ने आहिस्ता से कान में कहा हम सब की अम्मी जान से, सुनो अगर मैं आपके साथ काम करूं तो कैसा रहेगा?
سمجھ رہے نا؟ آج مرد تو بیوی کے ساتھ کام کرنے میں انسلٹی محسوس کرتا ہے۔ آقا نے کہا میں کام کروں تو کیسا رہے گا؟ سے امی جان نے کہا اس سے بہتر کیا ہو کہ آقا میرے ساتھ ہو۔ کہا پھر ان غلاموں کو آزاد کر دیا۔ سارے غلام آزاد کر دیے گئے، جو نہ گئے وہ رہ گئے۔ آقا نے سب کو آزاد کر دیا، اتنی امیر کہ سارا مکہ سارے مسلمان کی دولت سے امیر ہو گئے، امیر ہو گئے۔ امی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا جب وصال ہوا تو اتنا بھی پیسہ نہیں تھا آقا کے پاس کہ کفن کا کپڑا خرید سکے۔ آنکھوں میں آنسوؤں کے قطرات ہیں اور امی خدیجۃ الکبریٰ انتقال کر چکی ہیں۔ فرشتے سر جھکائے بیٹھے ہیں، حور و غلماں کے آنکھوں میں آنسو ہے۔ رب قدیر فرماتا ہے فرشتوں بتاؤ ایک ایسی بندی جس نے ساری دولت کو میری راہ میں قربان کر دیا اور آج اس کے شوہر کے پاس اتنا کپڑا نہ ہو کہ کفن دے سکے، اس کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے؟ فرشتوں کو موقع ملا، کرتے ہیں مالک و مولا جنت کا جو سب سے حسین جنتی کپڑا ہے اسے ملنا چاہیے۔ جبریل امی جنتی کفن لے کر آئے، کہا آقا جی ساری عورتیں جنت قبر میں جانے کے بعد جنتی لباس پہنے گی مگر یہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ہے جنہیں دنیا سے ہی جنتی کفن پہنا دیا جائے۔ قسم خدا کی اسلام کی شہزادیوں، کوئی عورت چاہے کتنا ہی نیک ہو، تقوی پرہیزگار کی پیکر ہو، حجن ہو، نمازی ہو، روزہ رکھنے والی ہو، قرآن پڑھنے والی ہو، مگر اس کا شوہر راضی نہیں ہے تو اس کا ٹھکانہ جنت نہیں ہوگا۔ اس لیے نمازیں بھی پڑھو، اپنے شوہروں کی خدمت بھی کرو، تم روزہ بھی رکھو، اپنے شوہروں کی خدمت بھی کرو۔ تو آج کی عورتیں اس لیے اپنی دولت کا مالک اپنے شوہر کو نہیں بناتی، اس لیے کہ وہ جانتی ہیں کہ یہ تو میری ڈولی اٹھنے سے پہلے ہی زمین جائیداد بیچوا دیا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ دولت دے دوں تو اس کو بھی بیچ کر گاجا پی جائے، اس کو بھی بیچ کر شراب پی جائے، اس کو بھی بیچ کر ٹکٹ خرید لے، اس کو بھی بیچ کر کے جوا کھیل جائے۔ اسلام کے شہزادوں، آج کے جلسے سے توبہ کر کے جانا ہے کہ آج کے بعد آپ کو شراب نہیں پینا ہے، آج کے بعد آپ کو زنا نہیں کرنا ہے، آج کے بعد آپ کو جوا نہیں کھیلنا ہے، ایک باوقار پروقار زندگی جینا ہے۔ قسم خدا کی اسلام کے شہزادوں، یہ ہماری زندگی کیا ہے جہاں پہ ہم جی رہے ہیں؟ کونین کے تاجدار ہے، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہے، معراج کی شب ہے، آقا کریم کی بارگاہ میں سدرہ کے مکین جبریل امی دو پیالہ پیش کرتے ہیں، ایک پیالے میں دودھ ہے اور ایک پیالے میں شراب ہے۔ اللہ اللہ، کونین کے تاجدار ہے، ایک پیالے میں دودھ اور ایک پیالے میں شراب۔ اللہ کے مقدس نبی کی بارگاہ میں حضرت جبریل امی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی مرضی، آپ جو چاہے نوش فرمائے۔ کونین کے تاجدار نے شراب کے پیالے کو ٹھکرا دیا، دودھ کے پیالے کو لے کر پینا شروع کر دیا۔ جبریل امی مسکراتے ہیں، اسے علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی نے اپنی کتاب سیرت مصطفیٰ میں نقل کیا۔ سدرہ کے مکی جبریل امی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے فطرت کو اختیار کیا ہے، اگر شراب پی لیتے تو آپ کی قوم کے اوپر اس کا اثر برا پڑتا۔ سلطان رضا آپ سے کہنا چاہے گا، کونین کے تاجدار تو خدا کے مہمان بن کر گئے تھے، آپ بھی شادی پارٹیوں میں جاتے ہو، آج اپنے رشتہ داروں کی پارٹیوں میں جاتے ہو، آج کالج کی دوستوں کی پارٹیوں میں جاتے ہو، تیرا کوئی دوست تجھ سے کہے آپ میں نے شراب کی پارٹی کی ہے پی لے، چل شراب کی بوتلیں اٹھا کر کے پی لے۔ قسم خدا کی اسلام کے شہزادوں، اپنے دوست سے کہنا پانی پلاؤ گے پی لوں گا، شربت پلاؤ گے پی لوں گا، دودھ پلاؤ گے پی لوں گا، مگر زندگی میں نہ میں شراب پی سکتا ہوں نہ پلا سکتا ہوں۔ کہے گا کیوں؟ کہا اسے میرے مصطفیٰ نے نہیں پیا، میرے مصطفیٰ نے نہیں پیا ہے۔ اس لیے میری قوم کے نوجوانوں یاد رکھنا، اے میری قوم کے شہزادوں خوب یاد رکھنا، تیرا دوست اس سے کہے گا میری دوستی کا واسطہ، کہنا اے میرے دوست میں تیرا دوست بعد میں ہوں، مصطفیٰ جان رحمت کا غلام پہلے ہوں۔ اس لیے نہ میں شراب پیوں گا نہ پلاؤں گا، نہ چرس پیوں گا نہ پلاؤں گا، نہ افیم پیوں گا نہ پلاؤں گا، نہ گاجا ڈرگس پیوں گا نہ پلاؤں گا، بلکہ رہنا قسم خدا کی تم بھی رات کی تنہائیوں میں مصلی بچھانے والا بننا، ماں باپ کی خدمت کرنے والا بننا، ایسا باوقار بننا
صاحب اسے مفسر قرآن حضرت علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی نے بھی عرفان القرآن جو کنز الایمان کی تفسیر ہے اس میں انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا۔ صحابہ کرام تشریف فرما ہے، ایک جنازے کا گزر ہو رہا ہے، صحابہ کرام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ بہت اچھے آدمی کا جنازہ جا رہا ہے۔ آقا نے کہا وجبت واجب۔ اتنے میں دوسرا جنازہ گزرا، صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ بوڑھے آدمی کا جنازہ جا رہا ہے۔ آقا نے فرمایا وجبت واجب ہو گئی۔ صحابہ گزار ہوئے، آقا جی اچھے کو کہا تو آپ نے کہا واجب ہو گئی، برے کو کہا پھر بھی آپ نے کہا واجب ہو گئی، آقا جی ما وجبت کون سی چیز واجب ہوگی؟ آقا نے کہا جسے مسلمانوں نے اچھا کہہ دیا اس کے لیے جنت واجب، اور جسے مسلمانوں نے برا کہہ دیا اسے جہنم واجب ہو گئی۔ اے میری قوم کے نوجوان، جو جیسا کہے گا ویسا ہی، جو جیسا کرے گا اسے لوگ ویسا ہی کہیں گے۔ اگر تم شراب پیو گے زمانہ کہے گا شرابی کا جنازہ جا رہا ہے، جوا کھیلو گے زمانہ کہے گا جواری کا جنازہ جا رہا ہے۔ تم یاد رکھنا اگر تم غلط کام کرو گے، سود کھاؤ گے، رشوت کھاؤ گے، لوگ کہیں گے سود خور رشوت خور غلط انسان کا جنازہ جا رہا ہے۔ اس لیے میری قوم کے شہزادوں، شرابی ہو توبہ کر لو، زانی ہو توبہ کر لو، جواری ہو توبہ کر لو، بدکار ہو توبہ کر لو، نیکوکار بن جاؤ، نمازی بن جاؤ، روزہ دار بن جاؤ، قرآن پڑھنے والا بن جاؤ، قسم خدا کی بزرگوں سے محبت کرنے والا بن جاؤ، ماں باپ کا ادب کرنے والا بن جاؤ، تاکہ تیرے جسم سے روح نکلے۔ جب تیرا جنازہ اٹھ کر اس قبرستان کو آئے تو تیری بستی کے لوگ کہے فلاں کا جنازہ جا رہا ہے، بڑا نمازی تھا، بڑا نیکوکار تھا، ماں باپ کا وفادار تھا، غلام احمد مختار تھا، تاکہ زمانہ دیکھ کر کے کہے ارے گناہگار کا جنازہ نہیں جا رہا ہے، مصطفیٰ جان رحمت کے وفادار کا جنازہ جا رہا ہے۔ قسم خدا کی رات کی تنہائی ہے، ٹھنڈک کا موسم ہے، ہمت تو نہیں کہہ رہا ہے کہ میں کچھ کر پاؤں، لیکن ایک چھوٹا سا کام علماء کرام نے میرے ذمہ دیا ہے۔ آپ لوگ بھی اپنے ماں باپ کے نام پر اس جلسے کی فلاح و بہبود ترقی کے لیے اپنے ماں باپ کے نام پر کوئی ایسا بندہ ہے جو 500 روپیہ اپنے ماں باپ کے نام پر اس جلسے کے لیے ہے نا، قبرستان کے لیے نہیں، اس جلسے کے لیے جہاں سے دین کی باتیں نشر ہو رہی ہیں، اسلامیات کی باتیں نشر ہو رہی ہیں، اپنے ماں باپ کے نام پر ہے نا۔ ماشاءاللہ دیکھنا ہے ماں باپ سے کتنے شہزادے محبت کرتے ہیں۔ 500 روپے ہے نا، ماشاءاللہ آپ دیں گے حضرت؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیے بابو نے ہاتھ اٹھایا، وہ دیں گے۔ یہ بابو کیا نام ہے؟ جابر بھائی اپنے والد صاحب کے نام پہ، سالمان کے نام سے، محمد گلزار بابو نے اپنے ماں باپ کے نام سے، ماشاءاللہ محمد سورج صاحب 500 روپے۔ ادھر بابو ایک اور ہے، وہ بھی بولے ہیں کہ میں بھی 500 دے دوں گا۔ اور کوئی نوجوان ہے 500 روپے ماں باپ کے نام پر، یہ کون سی بڑی رقم ہے؟ ماں کی بات، باپ کی بات دو۔ ماں جب بیٹا بستر پہ پڑا ہونا اپنے سارے تجوری کو کھول دیتی ہے، باپ سے کہتی ہے 2-4 کٹھے زمین بیچ دے، مگر میرے لاڈلے کو کچھ ہونے نہیں پائے۔ قسم خدا کی آج اسی ماں کے نام پر سلطان رضا نے آپ کو آواز دیا ہے۔ 500 روپے اپنی ماں کے نام پر۔ محبت کرنے والوں، ماں باپ کے دیوانوں، اپنی جگہ سے اٹھو، تھوڑی سی حرکت کرو۔ 500 روپے سلطان رضا نے مانگا ہے ماں باپ کے نام پر۔ اللہ رب العزت جزائے دارین دے گا، تیری ماں مسکرائے گی، کہے گی قسم خدا کی آج مفتی صاحب قبلہ کی طرف سے ہے نا، مفتی جہانگیر صاحب قبلہ کی طرف سے 500 روپے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ علماء کرام حصہ لے۔ اچھا مفتی جہانگیر صاحب قبلہ کے بڑے بھائی نے بھی 500 دیا، 100 ابھی دیے، 400 صبح دیں گے۔ ماشاءاللہ بڑے نیک لوگ ہیں، بڑے نیک لوگ ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا وہ تو نہایت سستا سودا، بیچ رہے ہیں جنت کا، ہم اس کا مول چکائے اپنا۔ نذرال اسلام صاحب نے 300 روپے دیا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور کوئی شہزادہ ہے؟ ماشاءاللہ یہ دیکھیے ایک نیک بچہ، اچھا
शरीफुल इस्लाम है ना, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बाबू ने 500 रुपए है ना, माशाअल्लाह। शरीफ भी है और इस्लाम भी है, माशाअल्लाह। इस्लाम तो शराफत का पैकर है ही है, माशाअल्लाह। बड़े नेक लोग हैं। ये रात की तन्हाई है और माँ के नाम पर सौदा हो रहा है, माँ के नाम पर सौदा हो रहा है। कसम खुदा की, माँ तो माँ होती है, माँ के नाम पर बहुत कुछ होता है। कसम खुदा की, वहां भी देखा जाएगा। जन्नत में उसको भेजो जिसके दिल में माँ की मोहब्बत है, जन्नत में उसको भेजो जो माँ का वफादार है, जन्नत में उसको भेजो जो बाप का वफादार है। आज यहाँ भी आपसे कुछ मांगा जा रहा है तो उसी माँ के नाम पर मांगा जा रहा है, उसी बाप के नाम पे मांगा जा रहा है। जाहिर माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, आप लोगों से जो हो सके 200-100 रुपए जो हो सके सारे लोग कुछ न कुछ माँ बाप के नाम पर जरूर दीजिए, माशाअल्लाह। उठिए, इससे अच्छा और हसीन मौका जिंदगी में कभी नहीं हो सकता। इससे बड़ा अच्छा और हसीन मौका जिंदगी में क्या आ सकता है। इधर बगल में कब्रिस्तान है, इधर हिंदुस्तान है, माशाअल्लाह। बाबू ने 200 रुपया दिया, इधर देते जाइए, माशाअल्लाह। उधर मेरी माँ बहनों के करीब चले जाइए, उनसे भी जो हो सकेगा अपने माँ बाप के नाम पर। माएँ बहनें भी देती हैं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, है ना, माशाअल्लाह। इधर देखिए, भाईजान ने 200 रुपए दिए, बाबू ने 100 रुपए दिए, माशाअल्लाह। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। मेरी कौम के नौजवानों, उठो, एक आदमी भी अपनी जगह बैठा न रहे। नहीं है खाली हाथ आकर के यहाँ पर रख दीजिए, लेकिन जरूर उठिए। आपको अपने नाम पर